Welcome to binatulhusna, Aslam wa sahla wa marhaba. Aslam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. Fa'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم ارحمني بالقران العظيم اللهم زينا بزينة القران الكريم اللهم شرفنا بشرافة القران الكريم اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اب سب کا آنا بیٹھنا اور سننا سنانا قبول فرمائے تیرے رب العالمین تیرے قرآن کے ساتھ یہ گھڑیاں گزارنا اللہ تعالیٰ تو اس سے راضی ہو جا اے رب العالمین یہ قرآن کے جتنی آیات حروف اور الفاظ ہم تلاوت کریں اس کے مفہوم کو سمجھ پار اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم والا ہے سورۃ الشعراء آیت نمبر 151 سے آج کا سٹارٹ ہوگا 19 پارہ وَلَا تُطِعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ اور حد سے بڑھنے والے لوگوں کے حکم کی اطاعت نہ کرو الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ جو زمین میں فساد کرتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ انہوں نے کہا یقیناً تم سحر زدہ لوگوں میں سے ہو مَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا فَأْتِ بِآيَةٍ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ تم ہمارے ہی جیسے ایک انسان ہو بس کوئی معجزہ لاؤ اگر تم سچوں میں سے ہو قَالَ هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهَ شِرْبٌ وَلَكُمْ شِرْبٌ يَوْمِ مَعْلُو صالح نے کہا یہ ایک اونٹنی ہے ایک اس کے پانی پینے کی باری ہے اور ایک مقررہ دن تمہارے لیے پانی پینے کی باری ہے وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ اور اس کو برائی کے ساتھ مت چھونا پھر تمہیں ایک بڑے دن کا عذاب پکڑ لے گا فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ پھر انہوں نے اس کی ٹانگیں کاٹ دیں پھر شرمندہ ہو کر رہ گئے فَعَقَلَهُمُ الْعَذَابُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ تو انہیں عذاب نے پکڑ لیا یقیناً اس میں ضرور ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور یقیناً آپ کا رب سبر غالب نہایت رحم والا ہے کذبت قوم لوط المرسلین قوم لوط نے رسولوں کو جھٹلایا اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون جب ان کے بھائی لوط نے ان سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو انی لکم رسول امین یقیناً میں تمہارے لیے امانتدار رسول ہوں فاتقوا اللہ واطیعون پس تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ اور میں اس کام پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا یقیناً میرا اجر تو جہانوں کے رب کے ذمہ ہے أَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ کیا تم جہانوں میں سے مردوں کے پاس آتے ہو وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ انہوں نے کہا اے لوط اگر تم باز نہ آئے تو تم ضرور نکالے گئے لوگوں میں ہو جاؤ گے قَالَ إِنِّي لِعَمَلِكُمْ مِنَ الْقَالِينَ اس نے کہا یقیناً میں تمہارے اس کام سے سخت دشمنی رکھنے والوں میں سے
سے ہوں. رب نجنی و اہلی مما یعملون. اے میرے رب مجھے اور میرے گھر والوں کو اس سے نجات دے جو وہ کریں گے. فنجیناہ و اہلہ اجمعین. تو ہم نے اسے اور اس کے سب گھر والوں کو نجات دے. الا عجوزن فی الغابرین. سو ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھے. ثم دمرنا الآخرین. پھر ہم نے دوسرے لوگوں کو ہلاک کر دیا. وامطرنا علیہم مطرا فساء مطر المنذرین. پھر ہم نے ان پر بارش برسائی, زبردست بارش, بس بڑی بری بارش تھی ڈرائے جانے والوں کی. ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین. یقیناً اس میں ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور بلا شبہ آپ کا رب یقیناً سب پر غالب نہایت رحم والا ہے. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین. ایکا والوں نے رسولوں کو جھٹلایا. اذ قال لهم شعیب الا تتقون. جب ان سے شعیب نے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو. انی لکم رسول امین. یقیناً میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. ہر رسول نے اپنی امانت کی تسلی دی کہ میں جو بات کروں گا درست کروں گا. فتقوا اللہ واطیعون. پھر اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ اور میری اطاعت کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اور میں اس پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. یقیناً میرا اجر جہانوں کے رب کے ذمہ ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین. معاف کو پورا کرو اور کم دینے والوں میں سے نہ بنو. وزنوا بالقسط واصل مستقیم. اور سیدھے ترازو سے وزن کرو. ولا تبخسوا الناس اشیاءہم ولا تعثوا فی الارض مفسدین. اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو اور زمین میں فساد برپا کرنے والے بن کر دنگا نہ کرو. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین. اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور پہلی نسلوں کو بھی. قالوا انما انت من المسحرین. انہوں نے کہا یقیناً تم ضرور سحر زدہ لوگوں میں سے ہو. وما انت الا بشر مثلنا وان نظنک لمن الکاذبین. اور تم نہیں ہو مگر ہم جیسے ہی ایک انسان. اور بے شک ہم تمہیں یقیناً جھوٹوں میں سے سمجھتے ہیں. فاسقط علینا کسفا من السماء ان کنت من الصادقین. سو ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو اگر تم سچے لوگوں میں سے ہو. قال ربی اعلم بما تعملون. شعیب نے کہا میرا رب زیادہ جانتا ہے جو کچھ بھی تم عمل کرتے ہو. فکذبوه فاخذهم عذاب یوم الظلہ انه کان عذاب یوم عظیم. سو انہوں نے اسے جھٹلا دیا تو ان کو صاحبان کے دن والے عذاب نے پکڑ لیا. یقیناً وہ بہت بڑے دن کا عذاب تھا. ان فی ذلک لآیات وما کان اکثرهم مؤمنین. بلا شبہ اس میں یقیناً ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور بلا شبہ آپ کا رب یقیناً سب پر غالب نہایت رحم والا ہے. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اور بلا شبہ یہ یقیناً جہانوں کے رب کا نزول کیا ہوا کلام ہے. یہ قرآن کی ڈیفینیشن ہے. دل پہ اٹھا ہے قرآن. قرآن کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ لوگوں کو خبردار کیا جائے. نزل به الروح الامین. اسے روح الامین لے کر اترا ہے. علی قلبک لتکون من المنذرین. آپ کے دل بھر تک آپ ڈرانے والوں میں سے ہوں. بلسان عربی مبین. واضح عربی زبان میں. وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ. اور بلا شبہ وہ یقیناً پہلے لوگوں کی کتابوں میں بھی موجود ہے. اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آیَةٌ.
يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ. اور کیا ان کے لیے یہ ایک نشانی نہیں ہے کہ اسے بنی اسرائیل کے علماء جانتے ہیں؟ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْعَاجِمِينَ. اور اگر ہم اسے کسی عجمی پر اتارتے، فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، پس اسے پڑھ کر ان کو سناتا تو وہ اس پر ایمان لانے والے نہ بنتے. كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ. اور اسی طرح ہم نے اس انکار کو مجرموں کے دلوں میں داخل کر دیا ہے. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. وہ اس پر ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ دردناک عذاب دیکھ لیں. فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. پھر وہ اچانک ان پر آئے گا اور وہ سمجھتے نہ ہوں گے. فَيَقُولُوا بَلْ نَحْنُ مُنذَرُونَ. تو وہ کہیں گے کیا ہم مہلت دیے گئے ہیں؟ مَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يُمَتَّعُونَ. تو ان کے کس کام آئے گا جو فائدہ دیے جاتے تھے؟ وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنذِرُونَ. اور ہم نے کسی بستی کو ہلاک نہیں کیا مگر اس کے لیے کئی ڈرانے والے تھے. ذِكْرَى وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ. یاد دہانی کے لیے اور ہم کبھی ظلم کرنے والے نہیں تھے. وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ. اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں اترے. وَمَا يَنبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ. اور نہ ہی ان کے لائق ہے اور نہ ہی وہ اس کی استطاعت رکھتے ہیں. إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ. یقیناً وہ اس کے سننے سے ہی دور رکھے گئے ہیں. فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. سو آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہ پکاریں، پھر آپ بھی سزا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. اور آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. اور آپ مومنوں میں سے جو آپ کے پیچھے چلے ان کے لیے اپنے بازو جھکائے رکھیں. فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ. پھر اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو آپ کہہ دیں یقیناً میں ان کاموں سے بیزار ہوں جو تم کرتے ہو. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ. اور آپ سب پر غالب نہایت رحم والے پر بھروسہ رکھیں. الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ. جو آپ کو دیکھتا ہے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. اور سجدہ کرنے والوں میں آپ کے پھرنے کو بھی. إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یقیناً وہی سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَىٰ مَن تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينُ. کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کس پر اترتے ہیں؟ تنزل على كل يفاق عثيم. وہ ہر زبردست جھوٹے سخت گناہگار پر اترتے ہیں. يلقون السمع واكثرهم كاذبون. وہ سنی ہوئی بات لا ڈالتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں. والشعراء يتبعهم الغاوون. اور شاعروں کے پیچھے بہکے ہوئے لوگ چلتے ہیں. الم تر انهم في كل وادي يهيمون. کیا آپ انہیں نہیں دیکھتے کہ یقیناً وہ ہر وادی میں سر مارتے پھرتے ہیں؟ پھر اللہ رب العزت نے کہا، سورہ شعراء کا آخری حصہ ہے. وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ. اور یقیناً وہ کہتے ہیں جو وہ کرتے نہیں ہیں. اے الٰہی، اے مالک الملک، ہمیں ہر وہ بات کہنے کی توفیق دے دے جو تیرا قرآن کہتا ہے. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے کام کیے اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کیا. وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا. اور انہوں نے بدلہ لیا اس کے بعد کہ ان پر ظلم کیا گیا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اور جنہوں نے ظلم کیا وہ جلد ہی جان لیں گے کہ وہ کس لوٹنے کی جگہ پر لوٹ کر جانے والے ہیں.
سورت النمل بہت ہی پیاری سورت ہے اور اس میں ٹوٹل 93 آیات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قاسین تلک آیات القرآن و کتاب مبین. قاسین یہ آیات قرآن اور ایک واضح کتاب کی ہیں. ہدم و بشرا للمومنین مومنوں کے لیے ہدایت اور خوشخبری ہیں. الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون. جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہی آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں. ان الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم اعمالهم فهم يعمهون. یقیناً جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ہم نے ان کے اعمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے چنانچہ وہ حیران پھرتے ہیں. اولئک الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. یہی لوگ ہیں جن کے لیے برا عذاب ہے اور آخرت میں یہی سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والے ہوں گے. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ. اور بلا شبہ آپ کو یہ قرآن کمال حکمت والے سب کچھ جاننے والے کی جناب سے دیا جا رہا ہے. اِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِأَهْلِهِ إِنِّي آنَسْتُ نَارًا. جب موسیٰ نے اپنے گھر والوں سے کہا یقیناً میں نے ایک آگ دیکھی ہے. سآتیکم منہا بخبر او آتیکم بشہاب قبس قبس لعلکم تصطلون. جلد ہی میں آپ کے پاس وہاں سے کوئی خبر لاؤں گا یا آپ کے لیے کچھ سوگند انگارہ لے کر آؤں گا تاکہ آپ اس کو سینکیں. فلما جاءها نودی عن بورک من فی النار ومن حولها. پھر جب اس کے پاس آیا آواز دی گئی برکت دی گئی ہے اسے جو آگ میں ہے. وسبحان اللہ رب العالمین. اور جو اس کے ارد گرد ہے اور پاک ہے اللہ تعالیٰ جو سارے جہانوں کا رب ہے. یا موسیٰ انہ انا اللہ العزیز الحکیم. اے موسیٰ یقیناً میں اللہ ہوں سب پر والے کمال حکمت والا. وعلق اصحاب فلما رآہا تحتز کنہا کنہا جام واللہ مدبرم ولم یعقب. اور اپنی لاٹھی ڈال دو. پھر جب اس نے اسے پل کھاتے دیکھا تو گویا وہ سانپ ہے تو پیٹ پھیر کر لوٹا اور پیچھے مڑ کر نہ دیکھا. یا موسیٰ لا تخف انی لا یخاف لدی المرسلون. اے موسیٰ ڈرو نہیں یقیناً رسول میرے پاس ڈرا نہیں کرتے. الا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فانی غفور رحیم. مگر جس نے ظلم کیا پھر اس نے برائی کو بھلائی سے بدل دیا تو یقیناً میں بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہوں. وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ. اور اپنے ہاتھ اپنے گریبان میں ڈالو اور وہ بے عیب سفید چمکتا ہوا نکلے گا. فِي تِسْعِ آيَاتٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَقَوْمِهِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. یہ 9 نشانیوں میں سے ہیں. فرعون اور اس کی قوم کی طرف جاؤ یقیناً وہ نافرمان لوگ تھے. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. تو جب آنکھیں کھول دینے والی ہماری نشانیاں ان کے سامنے آئیں تو انہوں نے کہا یہ تو کھلا جادو ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلم وعلوا. اور انہوں نے ان کا ظلم اور تکبر سے انکار کیا حالانکہ ان کے دل اس کا یقین کر چکے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین. پس آپ دیکھیں فساد کرنے والوں کا کیسا انجام ہوا. ولقد آتینا داود و سلیمان علما وقال الحمد للہ.
بلا شبہ یقیناً ہم نے داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو علم عطا کیا اور ان دونوں نے کہا تمام تعریف اللہ تعالیٰ کی ہے الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین جس نے ہمیں اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت دی ہے وَوَارِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ اور داؤد کا وارث سلیمان ہوا اس نے کہا اے لوگو ہمیں پرندوں کی زبانیں سکھائی گئی ہیں اُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ اور ہمیں ہر قسم کی چیزیں عطا کی گئی ہیں بلا شبہ یہ یقیناً کھلا فضل ہے وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ اور سلیمان کے لیے اس کا لشکر جنوں انسانوں اور پرندوں میں سے جمع کیا گیا تو ان کی الگ الگ درجہ بندی کر دی گئی حَتَّى إِذَا عَتَوْا عَلَى وَادِ النَّمْلِ قَالَتْ نَمْلَةٌ يَا أَيُّهَا النَّمْلُ ادْخُلُوا مَسَاكِنَكُمْ حتیٰ کہ جب وہ چونٹیوں کی وادی میں آئے تو ایک چونٹی نے کہا اے چونٹیوں اپنے گھر میں داخل ہو جاؤ لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون کہیں سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل نہ ڈالے اور وہ شوق نہ رکھتے ہوں فتبسم ضاحکا من قولہا وقال رب اوزعنی تو سلیمان اس کی بات پر مسکراتے ہوئے ہنس پڑے اور اس نے کہا انا اشکر نعمتك التي انعمت علی وعلى والدی وانا اعمل صالحا ترضى تو سلیمان اس کی بات پر مسکراتے ہوئے ہنس پڑا اس نے کہا اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمت کا شکر ادا کروں آمین کہیں اور جو نعمت تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کی ہے اور میں ایسا نیک عمل کروں جسے تو پسند کرے وَادْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اور مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما یہ بڑی خوبصورت دعا ہے اس کو دوبارہ دہرا لیں رَبِّ اَوْزِعْنِي ان اشکر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضى وادخلني برحمتك فی عبادک الصالحین وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین اور سلیمان نے پرندوں کا جائزہ لیا تو کہا کیا بات ہے میں ہدہد کو نہیں دیکھتا یا وہ غائب ہونے والوں میں سے ہے لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا اَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ اَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ میں اسے ضرور بہت سخت عذاب دوں گا یقیناً میں اسے ضرور ذبح کر دوں گا یا وہ لازمن کو واضح دلیل میرے پاس لے آئے گا فَمَقَسَ غَيْرَ بَعِيرٍ فَقَالَ عَحَدْتُ بِمَا لَمْ تُحِدْ بِي وَجِئْتُكَ بِهَا وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَعٍ بِنَبَعٍ يَقِينٍ تو کچھ دیر ٹھہرا جو زیادہ نہ تھی پھر کہا میں نے احاطہ کیا ایک بات کا جس کا تو نے احاطہ نہیں کیا اور میں سبا سے ایک یقینی خبر آپ کے پاس لایا ہوں اِنِّي وَجَدْتُ مَرَاتًا تَمْلِكُهُمْ وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ یقیناً میں نے ایک عورت کو پایا جو ان پر حکمرانی کرتی ہے اور اسے ہر قسم کی چیزیں عطا کی گئی اور اس کا بہت بڑا تخت ہے وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ میں نے اس کو اور اس کی قوم کو پایا کہ وہ اللہ کے سوا سورج کو سجدہ کرتے ہیں وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ اور شیطان نے ان کے اعمال ان کے لیے خوشنما بنا دیے ہیں
پس انہیں سیدھی راہ سے روک دیا ہے سو وہ ہدایت نہیں پاتے. اللہ یسجد للہ الذی یخرج الخبء فی السماوات والارض. یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کرتے جو آسمانوں اور زمین سے پوشیدہ چیزیں نکالتا ہے. وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ. اور جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو وہ جانتا ہے. اللہ لا الہ الا ہو رب العرش العظیم. اللہ تعالیٰ جس کے سوا کوئی معبود نہیں جو عرش عظیم کا رب ہے. قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبين. سلیمان نے کہا ہم جلد ہی دیکھیں گے کہ تم نے سچ کہا یا تم جھوٹوں میں سے ہو. اذهب بكتابي هذا فالقه اليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. میرا یہ خط لے جاؤ چنانچہ اسے لوگوں کی طرف پھینک دینا پھر ان سے لوٹ جانا پھر دیکھو وہ کس چیز کی طرف لوٹتے ہیں. قالت یا ایھا الملأ انی القی الی کتاب کریم. ملکہ نے کہا اے سردارو یقینا میری طرف ایک عزت والا خط ڈالا گیا ہے. انہ من سلیمان وانہ بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یقیناً وہ سلیمان کی جانب سے ہے اور یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کے نام سے ہے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے. اللہ تعالو علیہ واتونی مسلمین. یہ کہ تم میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور میرے پاس فرما بردار بن کر حاضر ہو جاؤ. قالت یا ایھا الملأ افتونی فی امری ما کنت قاطعتا امرا حتی تشہدون. ملکہ نے کہا اے سردارو میرے اس مسئلے میں مجھے مشورہ دو. میں کسی معاملے کا فیصلہ کرنے والی نہیں ہوں یہاں تک کہ تم میرے پاس حاضر ہو. قالوا نحن اولو قوة واولو باس شدید. انہوں نے کہا ہم لوگ طاقتور اور سخت جنگجو ہیں. بل امر الیک فانظری ماذا تامرین. اور فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے سو آپ دیکھ لیں کہ آپ کیا حکم دیتی ہیں. قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها. ملکہ نے کہا یقیناً بادشاہ جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں اسے خراب کر دیتے ہیں. وجعلوا عزۃ اهلها اذلہ وکذلک یفعلون. اور اس کے عزت داروں کو ذلیل کر دیتے ہیں اور اس طرح وہ لوگ کریں گے. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ يَهْدِيَ فَنَازِرًا بِهَدِيَّةٍ فَنَازِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. اور یقیناً میں ان کی خدمت میں ایک ہدیہ بھیجنا چاہتی ہوں پھر انتظار کرنے والی ہوں. سفیر کسی جواب کے ساتھ واپس لوٹتے ہیں. فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِي بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ. سو جب وہ سلیمان کے پاس آیا تو اس نے کہا کیا میری مدد تم لوگ مال سے کرنا چاہتے ہو. جو اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے وہ اس سے بہتر ہے. مِمَّا آتَاكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ. جو اس نے تمہیں دیا ہے بلکہ تم ہی اپنے تحفے سے خوش ہوتے ہو. اِرْجِعْ عَلَيْهِمْ فَلَنَأْتِيَنَّهُمْ بِجُنُودٍ لَا قِيلَ لَهُمْ بِهَا. لوٹ جاؤ ان کے پاس پھر ہم ضرور ان پر ایسے لشکر لے کر آئیں گے جن کا وہ مقابلہ نہ کر سکیں گے. وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا عَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. اور ہم انہیں لازمًا وہاں سے بے عزت کر کے نکالیں گے اور وہ بہت خوار ہوں گے. قَالُوا يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا قَبْلَ أَنْ يَأْتُونِي مُسْلِمِينَ. اے سردارو تم میں سے کون اس کا تخت میرے پاس لاتا ہے اس سے پہلے کہ وہ مطیع ہو کر میرے پاس آئیں. قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک. جنوں میں سے ایک دیو نے کہا میں اسے اس سے پہلے بھی لے کر آتا ہوں کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں.
وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ اور یقیناً میں اس پر پوری قوت والا اور اماندار ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفه جس شخص کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے کہا میں اسے آپ کے پاس اس سے پہلے لے آتا ہوں کہ آپ کی نظر آپ کی طرف لوٹے. چنانچہ جب اس نے تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا فلما رآه مستقرا عنده فقال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر تو کہا یہ میرے رب کے فضل میں سے ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا نہ شکری. ومن شکر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم جو کوئی شکر کرے تو یقیناً وہ اپنے لیے ہی شکر کرتا ہے اور جو کوئی ناشکری کرے تو یقیناً میرا رب بڑا بے پرواہ بڑا کرم کرنے والا ہے. قال نكر إليها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون سلیمان نے کہا اسے اس کا تخت بدل کر دو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا وہ سمجھ پاتی ہے یا وہ ان میں سے جو ہدایت نہیں پاتے. فَلَمَّا جَاءَتْ قِيلَ أَهَكَذَا عَرْشُكَ قَالَتْ كَأَنَّهُ هُوَ پھر جب ملکہ آئی تو کہا گیا کیا تمہارا تخت ایسا ہی ہے اس نے کہا شاید یہ وہی ہے. فَأُوتِينَا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهَا وَكُنَّا مُسْلِمِينَ ہمیں تو اس سے پہلے علم عطا کیا گیا تھا اور ہم فرما بردار تھے. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ إِنَّهَا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرِينَ اور اسے ان چیزوں نے روک رکھا تھا جن کی وہ اللہ تعالیٰ کے سوا عبادت کرتی تھی یقیناً وہ کافر قوم میں سے تھی. قِيلَ لَهَا ادْخُلِ السِّرَّ فَلَمَّا رَأَتْهُ حَسِيسًا یہ آیت خواتین کے لیے غور کرنے کی بڑی ہی پیاری جگہ ہے. ذرا اس پہ غور کیجیے گا کہ جب اسے ملکہ سبا سے کہا گیا کہ محل میں داخل ہو جاؤ پھر جب اس نے اسے دیکھا تو اس کو گہرا پانی خیال کیا اور اس نے اپنی دونوں پنڈلیوں سے کپڑا کھول دیا. اصل وجہ کیا تھی؟ قال انه سرح ممرد من قوارير سلیمان نے کہا یہ ایک محل ہے جو شیشوں سے بنایا گیا ہے. قالت ربی انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین ملکہ نے کہا اے میرے رب یقیناً میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی فرما بردار ہو گئی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو تو یکا یک وہ دو فریق تھے کہ آپس میں جھگڑ رہے تھے. قَالَ يَا قَوْمِ لِمَ تَسْتَعْجِلُونَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ صالح نے کہا اے میری قوم تم لوگ بھلائی سے پہلے برائی کے لیے جلدی کیوں کرتے ہو. لولا تستغفرون اللہ لعلكم ترحمون کیوں نہیں تم اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. قال طیرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل انتم قوم تفتنون انہوں نے کہا ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو منحوس سمجھتے ہیں. صالح علیہ السلام نے کہا تمہاری نحوست تو اللہ کے پاس ہی سے ہے بلکہ تم لوگ فتنے میں مبتلا کر دیے گئے ہو. وَقَانَ فِي الْمَدِينَةِ
تِسْعَةُ رَحْتِ يُفْسِدُونَ فِي الْعَرْضِ وَلَا يُسْلِحُونَ. اس شہر میں نو جتھے دار تھے جو زمین میں فساد پھیلاتے تھے اور کوئی اصلاح کا کام نہ کرتے تھے. قَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللَّهِ لِنُبَيِّنَنَّهُ وَأَهْلَهُ ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ. انہوں نے کہا تم لوگ اللہ کی قسم کھاؤ وہ ہم اس پر اور اس کے گھر والوں پر ضرور شب خون ماریں گے. مَا شَهِدْنَا مَهْلِكَ أَهْلِهِ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. ہم ضرور اس کے والد سے کہیں گے کہ ہم اس کے گھر والوں کی ہلاکت کے موقع پر موجود نہ تھے اور ہم بلا شبہ سے. فَمَكَرُوا مَكَرًا وَمَكَرْنَا مَكَرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. اور انہوں نے ایک خفیہ تدبیر کی اور ہم نے بھی ایک خفیہ تدبیر کی اور وہ شعور نہیں رکھتے تھے. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ. پھر آپ دیکھیں ان کی خفیہ تدبیر کا انجام کیسا ہوا. یقیناً ہم نے ان کو اور ان کی پوری قوم کو تباہ کر کے رکھ دیا. فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا. پھر یہ رہے ان کے گھر ویران پڑے ہیں اس وجہ سے کہ انہوں نے ظلم کیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. یقیناً اس میں ایک نشانی ہے ان کے لیے جو جانتے ہیں. وَنْجَيْنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. اور ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو ایمان لائے اور وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے تھے. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. اور لوط کو جب اس نے اپنی قوم سے کہا کیا تم بے حیائی کو آتے ہو حالانکہ تم دیکھتے ہو. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاء. کیا تم عورتوں کی بجائے مردوں کے پاس شہوت سے آتے ہو. بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. بلکہ تم لوگ جہالت برتتے ہو. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِي إِلَّا أَن قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِّن قَرْيَتِكُمْ. تو اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ انہوں نے کہا اپنی بستی سے لوط کے گھر والوں کو نکال دو. اِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ. یقیناً وہ بڑے پاک باز بنتے ہیں. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ. پھر ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو نجات دی. قَدَّرْنَاهَا مِنَ الْغَابِرِينَ. سوائے اس کی بیوی کے جس کے لیے ہم نے طے کر دیا تھا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ. اور ہم نے ان پر بارش برسائی زبردست بارش سو ڈرائے جانے والوں کی بہت ہی بری بارش تھی. قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِ اللَّهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ. آپ کہہ دیں سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور سلام اس کے ان بندوں پر جنہیں انہوں نے چن لیا. اللہ خیر عما یشرکون. یا وہ جنہیں یہ لوگ شریک بناتے ہیں. 19ویں پارے کے آپ کے لیے پیغام کیا ہے, میسج کیا ہے؟ 19ویں پارے سے مجھے کون کون سی ہدایت ملی, میں نے کون سے احکامات پر عمل کرنا ہے. نمبر ایک, قرآن چھوڑنے میں جو چیزیں آتی ہیں ان میں سے ایک یہ چیز ہے کہ قرآن کے ذریعے انسان علاج کرنا چھوڑ دے, جبکہ اللہ نے خود ہی کہا ہے کہ یہ قرآن شفا ہے. دوسرا, انسان اپنے دوست کے دین پر ہے تو ہر کوئی دیکھے کہ اس کا دوست کون ہے, یعنی کن لوگوں کے ساتھ وہ زیادہ وقت گزارتا ہے. انسان کی خوش قسمتی کے دروازے علم حاصل کرنے سے کھل جاتے ہیں. خالص توبہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتی ہے. آخرت پر یقین انسان کو نیکی کی طرف رغبت دلاتا ہے. انسانوں اور جانوروں میں ایک بہت بڑا فرق یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں بڑے بڑے مقصد ہوتے ہیں, جبکہ جانوروں کی زندگی بدی ہوتی ہے. کھانا پینا, بچے پیدا کرنا اور دنیا کے مزے کرنا,
ساتواں میسج یہ ہے کہ ہر پیغمبر کا ایک ہی پیغام تھا کہ لوگوں صرف اللہ کی عبادت کرو اور اسی سے ڈرو، ہر کام اپنی خواہش اور مرضی کا ہی کرنا یا اپنی خواہشوں کو اپنا الہ بنا لینا۔ قرآن سمجھنے کے لیے عربی زبان جاننا بڑی ضروری ہے۔ کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم کرے یا اس کو کوئی سزا دینے سے پہلے بات کی تحقیق کر لینی چاہیے۔ دین اور دنیا کے اچھے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے۔ گناہ کرنے والا انسان ایک لوہے کی زرہ کے اندر جیسے جکڑا ہوا ہے، اور توبہ اس کے وہ حلقے توڑ کر اس بندے کو آزاد کر دیتی ہے۔ مومن ظاہر اور باطن دونوں طرح سے نیک ہوتا ہے۔ ظلم سے گھر برباد ہو جاتے ہیں اور نرمی سے گھروں میں خیر آتی ہے۔ عباد الرحمن کی چال بڑی باوقار ہوتی ہے، لیکن آپ چلتے ہوئے خوبصورت نظر آئیں تو رحمان کے خالص بندے ہیں۔ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے تیسویں پارے کا آغاز ہوتا ہے۔ اس پارے کو شروع کرنے سے پہلے پورے دل سے دعا مانگ لیں۔ اے رب العالمین، اس پارے کے اندر جو تو نے ہدایت رکھی ہے وہ مجھے نصیب کر دے۔ اس پارے کے اندر جو رحمتیں اور برکتیں رکھی ہیں، اے اللہ وہ رحمتیں اور برکتیں آج ہمارا مقدر بنا دے۔ اس پارے کے اندر جو نور اور روشنی ہے وہ ہمارے ایمانوں میں اضافہ کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ یہ بیسواں پارہ میری بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ میرے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنا دے۔ اے رب العالمین، ہمیں اپنے قرآن پاک کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ امن خلق بیسواں پارہ، اس کو شروع کرنے سے پہلے علم کے متعلق چند باتیں۔ علم جاننے والا بھی سیر نہیں ہوتا، لیکن علم حاصل کرنے والے کا کبھی پیٹ نہیں بھرتا، اور اگر علم قرآن کا ہو جائے تو پھر تو بات ہی کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ لوگ کبھی سیر نہیں ہوتے کون؟ علم کا سیکھنے والا اور دنیا کا چاہنے والا۔ بیسویں پارے کے شروع سے پہلے ہم اس پارے کی تلاوت سنتی ہیں۔ تلاوت سنتی ہے، کوشش کیجئے گا پوری توجہ سے اور خشوع سے بیسویں پارے کے آغاز میں تلاوت کرتی ہیں۔ وَأَنزَلَ
وَمَا يَشْعُرُونَ اَيَّانَ يُبْعَثُونَ. آپ کہہ دیں اللہ کے سوا آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے غیب نہیں جانتا اور وہ شعور نہیں رکھتے کہ کب وہ اٹھائے جائیں گے. اللہ کے سوا تو کسی کو بھی نہیں پتا کہ مرنے کے بعد دوبارہ کب زندہ ہوں گے. بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. بلکہ ان کا آخرت کے بارے میں علم ختم ہو گیا, بلکہ وہ اس کے بارے میں شک میں ہیں, بلکہ وہ اس سے اندھے ہیں. ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے متعلق سوال کیا. اس نے پوچھا قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو نے اس کی تیاری کر لی ہے؟ اس نے کہا کچھ بھی نہیں مگر یہ کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا تم قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوں گے جس سے تم محبت کرتے ہو. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَآبَاؤُنَا أَئِنَّا لَمُخْرَجُونَ. جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا کیا جب ہم اور ہمارے باپ دادا مٹی ہو جائیں گے تو کیا واقعی ہم ضرور قبروں سے نکالے جانے والے ہیں؟ لَقَدْ وَعَدْنَا هَذَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا مِن قَبْلِ ان هذا الا اساطير الاولين. بلا شبہ یقیناً ہمیں اور اس سے پہلے ہمارے باپ دادا کو بھی وعدہ دیا گیا تھا, یہ محض پہلے لوگوں کی فرضی کہانیاں ہیں. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المجرمین. آپ کہہ دیں کہ زمین میں چلو پھرو پھر دیکھو کہ مجرموں کا کیسا انجام ہوا. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ. آپ ان پر غم نہ کریں ورنہ آپ تنگی بھی ہوں اس سے جو بری تدبیریں کرتے ہیں. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچی ہو. قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُمْ بَعْضُ الَّذِي تَسْتَعْجِلُونَ. آپ کہتے ہیں ہو سکتا ہے جسے تم جلدی مانگتے ہو اس کا کچھ حصہ تمہارے پیچھے آئے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. یقیناً آپ کا رب لوگوں پر بڑے فضل والا ہے لیکن ان میں سے اکثر شکر ادا نہیں کرتے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. یقیناً آپ کا رب جانتا ہے جو ان کے سینے چھپاتے ہیں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور آسمان و زمین میں کوئی غائب چیز نہیں مگر وہ ایک واضح کتاب میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر چیز کا ریکارڈ کر رکھا ہے یعنی ہر چیز کا حساب رکھا ہوا ہے. ان ھذا القرآن یقص علی بنی اسرائیل اکثر الذی ھم فیہ یختلفون. یقیناً یہ قرآن بنی اسرائیل پر بہت سی ان چیزوں کو بیان کرتا ہے جن کے بارے میں وہ اختلاف کرتے ہیں. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. اور وہ مومنوں کے لیے یقیناً ہدایت اور رحمت ہے. یہاں مومنوں کے لیے ہی کیوں ہدایت کہا گیا؟ وجہ کیا ہے؟ مومنوں کے لیے کیوں رحمت ہے؟ اللہ نے مومنوں کو کیوں خاص کیا؟ اس لیے کہ اس کی ہدایت سے اور رحمت سے صرف مومن ہی فائدہ اٹھاتے ہیں. ورنہ یہ کتاب تو سارے جہان کے لیے آئی تھی لیکن جس پر ایمان نہیں رکھتا وہ اس سے ہدایت بھی حاصل نہیں کر سکتا. تو اس پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس قرآن سے رہنمائی حاصل کریں. آپ سب کی نیت گھر سے آنے کی یہ ہے کہ اللہ ہم تیرے قرآن کی خاطر اس قرآن سے ہدایت لینے کی خاطر اس کتاب کو اپنی زندگی بنانے کی خاطر اے الہی ہمارا یہ ٹائم یہ گھڑیاں اللہ رب العالمین تو قبول و منظور فرما. ان ربک یقضی بینہم بحکمہ وہو العزیز العلیم. یقیناً آپ کا رب اپنے حکم سے ان کے درمیان فیصلہ کرے گا اور وہی سب پر غالب سب کچھ جاننے والا ہے. فتوکل علی اللہ انک علی الحق المبین. چنانچہ آپ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں یقیناً آپ واضح حق پر ہیں.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. یقیناً آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے نہ ہی آپ بہروں کو اپنی پکار سنا سکتے ہیں جب وہ پیٹ پھیر کر پلٹ جائیں. وَمَن تَبِعَ بِهَادِي الْعُمْيَ ضَلَالَتِهِمْ إِن تُسْمِعُ إِلَّا مَن يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. آپ نہ اندھوں کو ان کی گمراہی سے راستہ دکھانے والے ہیں, آپ صرف انہیں سنا سکتے ہیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتا ہے, چنانچہ وہی فرما بردار ہیں. وَإِذْ وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ. جب ان پر بات واقع ہو جائے گی تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک چلنے والا جانور نکالیں گے جو ان سے کلام کرے گا. یقیناً فلاں لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں رکھتے تھے. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّن يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. جس دن ہم ہر امت میں سے ان لوگوں کا ایک گروہ جمع کریں گے جو ہماری آیات کو جھٹلاتے تھے, پھر ان کی قسمیں بنائی جائیں گی. حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ لَأَكَذَّبْتُمْ بِآيَاتِي وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا أَمَّاذَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. جب تک کہ جب وہ آ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا تم نے میری آیات کو جھٹلا دیا حالانکہ تم نے علم سے ان کا احاطہ ہی نہ کیا تھا, یا پھر کیا جو تم کیا کرتے تھے. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ. اور ان پر بات واقع ہو جائے گی اس کے بدلے جو انہوں نے ظلم کیا, چنانچہ وہ کچھ نہ بولیں گے. أَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا اللَّيْلَ لِيَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. کہ انہوں نے نہیں دیکھا کہ یقیناً ہم نے رات بنائی تاکہ لوگ اس میں آرام کریں اور دن کو دکھلانے والا بنایا, واقعی اس میں یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. جس دن سور میں پھونک مار دی جائے گی سب گھبرا اٹھیں گے, جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے, مگر وہ جسے اللہ تعالیٰ چاہے گا سب اس کے پاس ذلیل ہو کر چلے آئیں گے. اس کو نفخت الفضا کہتے ہیں, جس میں ایسا ہوگا کہ سب ہی گھر جائیں گے, یعنی پہلی آواز پر سب کے اندر ایک شدید خوف اور گھبراہٹ پیدا ہو جائے گی. پھر نفخت الصائق ہے, یہ نیت وہ ہے کہ جس کے بعد سب ہلاک ہو جائیں گے, مر جائیں گے, اور پھر نفخت الباس ہوگا جس کے بعد سب دوبارہ ہی اٹھیں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ. آپ پہاڑوں کو دیکھو گے, آپ انہیں جمع ہوا گمان کرو گے حالانکہ وہی بادلوں کی طرح چلنے کی طرح چل رہے ہوں گے. سُبْحَانَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ إِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. یہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو خوب مضبوط بنایا, یقیناً وہ خوب بخبر ہے اس سے جو تم کرتے ہو. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. جو شخص نیکی لے کر آئے گا تو اس کے لیے اس سے بہتر ہے, وہ اس دن گھبراہٹ سے امن بھی ہوں گے. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون الا ما كنتم تعملون. اور جو برائی لے کر آئے گا تو ان کے چہرے اوندھے منہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے, تمہیں سزا نہیں دی جائے گی مگر وہی جو تم کیا کرتے تھے, یعنی صرف ایک برائی کے بدلے میں ایک برائی. اگر کسی کی برائیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا تو پھر وہ خسارے میں ہی ہوں گے. انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ الذی
حرمها وله كل شيء. یقیناً مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اس شہر کے رب کی عبادت کروں جس نے اس کو حرمت دی اور ہر چیز اسی کے لیے ہے. وامرت ان اكون من المسلمين. اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں فرما برداروں میں سے ہو جاؤں. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ. اور یقین میں قرآن پڑھ کر سناؤں پھر جو سیدھے راستے پر آ جائے تو یقیناً وہ صرف اپنے لیے سیدھے راستے پر آتا ہے. وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ. اور جو گمراہ ہوا تو آپ کہہ دیں میں صرف ڈرانے والوں میں سے ہوں. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. آپ کہتے ہیں سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, جب ہی وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا تو تم انہیں پہچان لو گے اور آپ کا رب اس سے بے خبر نہیں جو تم عمل کرتے ہو. اللہ کی توفیق سے سورت کمپلیٹ ہوئی. سورت القصص, اس میں انبیاء کرام کے واقعات ہیں اور یہ ٹوٹل اس میں 88 یعنی 88 آیات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسیم میم تلک آیات الکتاب المبین. یہ واضح کتاب کی آیات ہیں. نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق لقوم یؤمنون. ہم آپ کو موسیٰ اور فرعون کے حالات حق کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں, ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان لائیں. ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعا یستضعف طائفة منهم یذبح ابناءهم. یقیناً فرعون نے زمین میں سرکشی کی اور اس نے وہاں کے رہنے والوں کو کئی گروہ بنا دیا. ان میں سے ایک گروہ کو نہایت کمزور کر رکھا تھا, وہ ان کے بیٹوں کو بری طرح ذبح کرتا تھا. وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ إِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ. اور ان کی عورتوں کو زندہ رہنے دیتا تھا, یقیناً وہ فساد کرنے والوں میں سے تھا. وَنُرِيدُ أَنَّمَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. اور ہم ارادہ رکھتے تھے کہ ان لوگوں پر احسان کریں جو زمین میں نہایت کمزور کر دیے گئے تھے اور ہم انہیں رہنما بنا دیں اور ہم انہیں وارث بنا دیں. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ. اور ہم انہیں زمین میں اقتدار دیں, ہم فرعون حمان اور ان کے لشکروں سے وہی کچھ دکھلا دیں جسے وہ ڈرتے تھے. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ ولا تخافی ولا تحزنی. ہم نے موسیٰ کی ماں کو وحی کی کہ اسے دودھ پلاؤ, پھر جب تو اس کے بارے میں ڈرے تو اسے دریا میں ڈال دے اور نہ ڈرو اور غم نہ کرو. یقیناً ہم اسے تمہارے پاس لوٹا کر لانے والے ہیں اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں. خفیہ اشارہ ہو سکتا ہے کہ فرشتہ نظر آیا ہو, اور بعض روایات میں ہے کہ ام موسیٰ کی طرف وہی نہیں بلکہ ان کے دل میں بات ڈال دی گئی تھی. فَلْتَقَطْعَهُ آلُ فِرْعَوْنَ. بات جو بھی ہو, بات ہے ام موسیٰ کی, دودھ پیتا نیا بچہ جنم ہو اور اللہ حکم دے دیں کہ اس کو دریا میں ڈال دو. یہ ماؤں کے جگر رب نے قرآن کی خاطر, دین کی خاطر, شریعت کی خاطر اگر اسلام کی ہسٹری پڑھیں, یقین جانیے ماؤں سے رب نے بڑی بڑی آزمائشوں سے گزارا پھر جا کے وہ نبیوں کی مائیں بنی. کتنی تکلیفوں سے گزری, کتنی گھٹن دور سے گزری, کس کس طرح سے اللہ نے عورت کی زندگی کو آزما کر پھر ہی عورتوں سے اللہ نے نبیوں کو جنم دیا. تو اگر عورتوں کو اسلام سے ہم تھوڑا سا بھی پیچھے ہٹائیں, یقین جانی عورت کے بغیر اسلام نامکمل ہے. اس لیے بہنوں جتنی بھی کوشش ہو سکے
اپنی زندگی کے آخری سانس تک قرآن کے طالب علم بن جاؤں. آخری سانس تک قرآن سیکھتے رہنا ہے اور دعا کرنی ہے اللہ اس کو سکھانے والا بھی بنا دے. لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا کانو خواتین. تو اسے فرعون کے گھر والوں نے اٹھایا تاکہ وہ ان کے لیے دشمن ہو اور غم کا باعث ہو. یقیناً فرعون اور حمان اور ان دونوں کے لشکر خطا کار تھے. وقالت امرأت فرعون قرۃ عین لی ولک لا تقتلو. فرعون کی بیوی نے کہا کہ میرے لیے اور تمہارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, لہٰذا تم اسے قتل نہ کرو. عسى ينفعنا او نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. امید ہے کہ وہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے بیٹا ہی بنا لیں, اور وہ سمجھتے نہیں تھے. واصبح فؤاد موسى فارغا ان كادت لتبدي به لولا ان ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. موسى کی ماں کا دل خالی ہو گیا, قریب تھا کہ وہ اسے ظاہر کر دیتی. اگر یہ بات نہ ہوتی تو ہم نے بند باندھ دیا اس کے دل پر کہ وہ مومنوں میں سے ہو جائے. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل سخت بے قرار ہو گیا. جب بچے کو اپنے سے جدا کیا تو وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی. دوسرا فائدہ کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو واپس ان کے پاس لوٹانے کے وعدے پر یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. اللہ تعالیٰ امتحان میں ڈال رہا تھا تاکہ ام موسیٰ یعنی اس عورت کا یقین پختہ ہو. کیا پتہ چلا امتحانات آزمائشیں تکلیفیں آپ کو پختہ کرنے آتی ہیں. وقالت لأخته قصیہ فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. اس نے موسیٰ کی بہن سے کہا کہ اس کے پیچھے پیچھے جا, بس اس کو ایک طرف سے دیکھتی رہی اور وہ شعور نہیں رکھتے تھے. وحرمنا عليه المراعي من قبل فقالت هل ادلكم على اهل بيتي يكفلونه لكم وهم له ناصحون. ہم نے پہلے ہی اس پر دودھ پلانے والیوں کو حرام کر رکھا تھا, تو لڑکی نے کہا کیا میں ایسے گھر والوں پر تمہاری رہنمائی کروں جو تمہارے لیے اس کی پرورش کریں اور وہ اس کے لیے خیر خواہ ہوں. فرددناه الى امه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق ولكن اكثرهم لا يعلمون. تو ہم نے موسیٰ کو اس کی ماں کی طرف لوٹا دیا تاکہ اس کی آنکھ ٹھنڈی ہو اور وہ غمگین نہ ہو, تاکہ وہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. وَلَمَّا بَلَغَ شُدَّهُ وَاسْتَوَى عَلَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. جب موسیٰ اپنی جوانی کو پہنچا اور پورا توانا ہو گیا تو ہم نے اسے حکمت اور علم عطا کیا, اور اسی طرح ہم نیک لوگوں کو جزا دیتے ہیں. وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ عَلَىٰ حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ. اور وہ شہر میں ایسے وقت داخل ہوا جب اس کے رہنے والے غفلت میں تھے, تو اس نے اس میں دو آدمیوں کو پایا کہ وہ آپس میں لڑ رہے تھے. ھذا من شیعتہ وھذا من عدوہ فاستغاثہ الذی من شیعتہ علی الذی من عدوہ. یہ اس کی قوم میں سے اور یہ اس کے دشمنوں میں سے تھا, تو جو اس کی قوم میں سے تھا اس نے موسیٰ علیہ السلام سے اس شخص کے خلاف مدد طلب کی جو اس کے دشمنوں میں سے تھا. فَوَقَزَهُ مُوسَى فَقَزَ عَلِي قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ عَدُوٌّ مُضِلٌّ مُبِينٌ. تو موسیٰ نے اس کو ایک گھونسہ مارا, پھر اس کا کام تمام کر دیا. موسیٰ نے کہا یہ شیطان کے کاموں میں سے ہے, یقیناً وہ کھلا گمراہ کرنے والا دشمن ہے. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. موسى نے کہا اے میرے رب یقیناً میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے, چنانچہ آپ مجھے بخش دیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا, یقیناً وہ بڑا بخشنے والا نہایت رحم والا ہے.
ہم سب بھی تو روز اللہ سے گناہوں کی بخشش ہی مانگتی ہیں. اے اللہ میری ان گناہوں کو معاف فرما جو میں نے غلطی سے کیے اور جو میں نے جان بوجھ کر کیے, جو میں نے چھپ کر کیے اور جو میں نے علانیہ طور پہ کیے, جو میں نے نادانی پہ کیے اور جو میں نے جانتے بوجھتے کیے. قال ربی بما انعمت علی فلن اکون ظہیرا للمجرمین. موسیٰ نے کہا ہے میرے رب اس وجہ سے کہ تو نے مجھ پر انعام کیا تو میں کبھی مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا. فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُ. تو اس نے ڈرتے ہوئے شہر میں صبح کی خطرہ بھانپتے ہوئے گیا تو اچانک وہی شخص اسے فریاد کر رہا تھا جس نے کل اسے مدد مانگی تھی. موسیٰ علیہ السلام نے اسے کہا قَالَ لَهُ مُوسَىٰ إِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُبِينٌ. موسیٰ علیہ السلام نے اسے کہا یقیناً تم ضرور کھلے گمراہ ہو. فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ يَبْتَشَ بِالَّذِي هُوَ عَدُوٌّ لَهُمَا. پھر جو ہی موسیٰ نے ارادہ کیا کہ وہ اس کو پکڑے جو ان دونوں کا دشمن تھا, اس نے کہا قَالَ يَا مُوسَىٰ أَنُرِيدُ أَنْ تَقْتُلَنِي كَمَا قَتَلْتَ نَفْسًا بِالْأَمْسِ. اے موسیٰ کیا تم آج مجھے اس طرح قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو جس طرح تم نے کل ایک شخص کو قتل کیا. ان تريد الا ان تكون جبارا في الارض وما تريد ان تكون من المصلحين. تم نہیں چاہتے مگر یہ کہ زمین میں جابر بن جاؤ اور نہیں تم ارادہ رکھتے کہ اصلاح کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. وجاء رجل من اقصى المدينه يسعى. اور ایک شخص شہر کے دور کے کنارے سے دوڑتا ہوا آیا, اس نے کہا قال يا موسى ان الملا يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج اني لك من الناصحين. اے موسیٰ یقیناً سردار تیرے بارے میں مشورہ کر رہی ہیں کہ تجھے قتل کر دے, چنانچہ تو نکل جا, یقیناً میں تیرے لیے خیر خواہوں میں سے ہوں. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. تو وہاں سے ڈرتا ہوا سہمتا ہوا نکل پڑا, اس نے کہا اے میرے رب آپ مجھے ظالم لوگوں سے نجات دے دیں. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي يهديني سواء السبيل. جب موسیٰ نے مدین کی طرف رخ کیا اس نے کہا امید ہے کہ میرا رب سیدھی راہ کی طرف میری رہنمائی کرے گا. وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِّنَ النَّاسِ يَسْقُونَ. اور جب وہ مدین کے کنارے پر پہنچ مدین کے کنویں پر پہنچا تو اس پر لوگوں کے ایک گروہ کو پایا جو پانی پلا رہے تھے. وَوَجَدَ مِن دُونِهِمْ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ. ان سے الگ دو عورتوں کو پایا جو اپنے جانوروں کو روک رہی تھی. قَالَ مَا خَطْبُكُمَا قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ الرِّعَاءَ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ. موسیٰ نے کہا تم دونوں کا کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے کہا ہم پانی نہیں پلاتے یہاں تک کہ چرواہے پلا کر واپس لے جائیں اور ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں. فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنذَرْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ. یہ دعا دعائے موسیٰ ہے. چنانچہ اس نے ان دونوں کے جانوروں کو پانی پلا دیا, پھر وہ پلٹ کر سائے کی طرف چلا گیا. تو اس نے کہا اے میرے رب جو بھلائی بھی آپ مجھ پر نازل کر دیں یقیناً میں محتاج ہوں. فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء قالت ان ابی یدعوك لیجزیک اجر ما سقیت لنا. تم دونوں میں سے ایک انتہائی شرم و حیا کے ساتھ چل کر اس کے پاس آئی. اس نے کہا یقیناً میرے والد آپ کو بلاتے ہیں تاکہ آپ نے ہمارے لیے جو پانی پلایا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. اس کا آپ کو بدلہ دیں. تو جب وہ اس کے پاس آیا اور اسے سارا حال بیان کیا تو اس نے کہا ڈرو نہیں, تم نے ظالم قوم سے نجات پائی ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حیا ایمان کا حصہ ہے اور ایمان کا تعلق جنت سے ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حیا سراسر خیر ہے. اے رب العالمین ہمیں شرم و حیا والی زندگی نصیب فرما. قالت احداهما يا ابت استاجره ان خير من استاجرت القوي الامين. ان دونوں میں سے ایک نے کہا اے میرے ابا جان اسے اجرت پر رکھ لیں, یقیناً بہترین آدمی جسے آپ اجرت پر رکھیں مضبوط امانت دار ہی ہے. قال انی اريد ان انكحك ابنتي شحاتين على ان تاجرني ثمانية حجج. اس نے کہا یقیناً میں ارادہ رکھتا ہوں کہ اپنی ان دو بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تمہارے ساتھ کر دوں اس شرط پر کہ تم 8 سال تک میری مزدوری کرو. فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ. پھر اگر 10 سال پورے کر دو تو تمہاری طرف سے احسان ہے اور میں تم پر مشقت کا ارادہ نہیں رکھتا, تم انشاءاللہ جلد ہی مجھے نیک لوگوں میں سے پاؤ گے. لیکن وہ جو ان بچیوں کے باپ تھے ان کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ ان کا نام نبی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تھا. قال ذلك بيني وبينك ايشما الاجلين قضيت فلا عدوان علي والله ولا ما نقول وكيل. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہے, ان دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر دوں تو مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس پر نگہبان ہے جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں. فلما قضى موسى العجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے مدت پوری کر دی اور وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کو چل پڑا. قال لأهلهم قصوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. اس نے طور کی جانب ایک آگ دیکھی, اس نے اپنے گھر والوں سے کہا ٹھہرو یقیناً میں نے ایک آگ دیکھی ہے, شاید کہ میں وہاں سے تمہارے پاس کوئی خبر لے آؤں یا کوئی آگ کا انگارہ تاکہ تم اس کو سیکھ سکو. ولم فلما آتاها نوری من شاطئ الوادی الایمن فی البقعۃ المبارکہ. چنانچہ جب وہ وہاں آیا تو وادی کے دائیں کنارے سے بابرکت ٹکڑے میں ایک درخت سے پکارا گیا اے موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین. اے موسیٰ یقیناً میں ہی اللہ تعالیٰ جہانوں کا رب ہوں. وانا القی عصاک فلما رآها تهتز کأنها جان مدبرا ولم يعقب يا موسى اقبل ولا تخف انك من العابدين. اور یہ کہ اپنی لاٹھی پھینک دو, تو جب موسیٰ نے اسے دیکھا کہ حرکت کر رہی ہے گویا کہ وہ سانپ ہے تو پیٹ پھیر کر بھاگا اور پیچھے نہیں مڑا. اے موسیٰ آگے آؤ خوف نہ کھاؤ یقیناً تم امن والوں میں سے ہو. اس لوگ یادہ کفی جی بے تخرج بیضاء من غیر سوء. اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈالو بغیر کسی عیب کے سفید چمکتا ہوا نکلے گا. وَزْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهَبِ فَذَلِكَ بُرْهَانَانِ مِنْ رَبِّكَ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. اور خوف سے بچنے کے لیے اپنا بازو اپنے ساتھ ملا لو, سو یہ تمہارے رب کی طرف سے دو دلیلیں ہیں فرعون اور اس کے سرداروں کے لیے, یقیناً وہ بڑے نافرمان لوگ ہیں. قال ربی انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون. موسیٰ نے کہا اے میرے رب یقیناً میں نے ان میں سے آدمی کو قتل کیا, چنانچہ میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے. وقی ہارون وافسو منی لسانا فارسلہ مَن یرید ان یصدقنی انی اخاف ان یکذبون. میرے بھائی ہارون زبان میں مجھ سے زیادہ فصیح ہے, تو اسے میرے ساتھ مددگار کے طور پر بھیج دے کہ وہ میری تائید کرے, یہ
یقیناً میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے چھلائیں گے قَالَ سَنَشُدُّ عَضُدَكَ بِيَوْهِ وَنَجْعَلُ لَهُمَا سُلْطَانَ فَلَا يَسِلُونَ إِلَيْكُمَا بِآيَاتِنَا أَنْتُمَا وَمَنْ تَبَعَكُمَا الْغَالِبُونَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم جلدی تیرے بھائی کے ذریعے تیرا بازو مضبوط کریں گے ہم تم دونوں کو غلبہ دیں گے سو تم دونوں وہاں تک نہ پہنچے گے ہماری نشانیوں کے ساتھ تم دونوں اور جو تم دونوں کی پیروی کریں گے غالب ہونے والے ہیں فَلَمَّا جَاءَهُمْ مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُفْتَرٍ وَمَا سَمِعْنَا بِهَٰذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ پھر جب موسیٰ نے ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر آیا تو انہوں نے کہا من گھڑت جادو کے سوا یہ کچھ بھی نہیں اور ہم نے یہ باتیں پہلے اپنے دباؤ دادا بھی نہیں سنی وَقَالَ مُوسَىٰ رَبِّ عَلَمُ بِمَنْ جَاءَ بِالْهُدَىٰ مِنْ عِنْدِ وَمَنْ تَكُونَ لَهُ عَاقِبَةُ الدَّارِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ موسیٰ نے کہا میرا رب اس کو زیادہ جانتا ہے جو اس کی جانب سے ہدایت لے کر آیا اور اس شخص کو جس کے لیے گھر کا اچھا انجام ہوگا یقیناً ظالم کامیاب نہیں ہوں گے وَقَالَ فِرْعَوْنُ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ مَا عَلِمْتُ لَكُمْ لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرِي اور فرعون نے کہا اے اہل دربار میں تو اپنے سوا تمہارے لیے کسی معبود کو نہیں جانتا فَأَوْقِدْ لِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ فَاجْعَل لِّي صَرْحًا لَّعَلِّي أَطَّلِعُ إِلَىٰ إِلَٰهِ مُوسَىٰ وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ تو اے ہمان میرے لیے مٹی پر آگ جلا دو پھر میرے لیے ایک محل بنواؤ تاکہ میں موسیٰ کے معبود کو جھانک کر دیکھوں اور یقیناً میں ضرور اسے جھوٹوں میں سے سمجھتا ہوں وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ وہ اور اس کے لشکر زمین میں نہق بڑے بنے بیٹھے اور انہوں نے گمان کیا کہ یقیناً وہ ہماری طرف واپس نہیں لوٹائے جائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ تو ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا پھر ان کو سمندر میں پھینک دیا سو آپ دیکھیں ظالموں کو کیسا انجام تھا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ اور ہم نے انہیں ایسا رہنما بنا دیا جو آگ کی طرف بلاتے تھے اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ ہم نے اس دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت لگا دی اور قیامت کے دن وہ بدحال لوگوں میں سے ہوں گے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ بلا شبہ یقیناً ہم نے پہلی امتوں کو ہلاک کرنے کے بعد موسیٰ کو کتاب دی جو لوگوں کے لیے دلائل ہدایت اور رحمت دی تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِشِ اِذْ قَلَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ آپ مغربی جانب موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ کو حکم عطا کیا اور نہ ہی آپ حاضر ہونے والوں میں سے تھے لیکن ہم نے بہت سی قومیں پیدا کی پھر ان پر طویل زمانہ گزرا وَمَا كُنْتَ خَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ اور آپ اہل مدین میں رہنے والے بھی نہ تھے کہ انہیں ہماری آیات پڑھ کر سنا رہے ہوتے مگر ہم ہی رسول بنا کر بھیجے جانے والے ہیں
وما كنت بجانب الطور اذ نادينا ولكن رحمتا من ربي. اور آپ طور کے کنارے پر بھی نہ تھے جب ہم نے موسیٰ کو پکارا، لیکن آپ کے رب کے جناب سے رحمت ہے. لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبل لعلهم يتذكرون، تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. ولولا ان تصيبهم مصیبت بما قدمت ایدیهم فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. اور اگر ایسا نہ ہوتا کہ ان کے اعمال کی وجہ سے ان پر کوئی مصیبت آ جاتی تو وہ کہتے، اے ہمارے رب، تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیات کی پیروی کرتے اور ہم ایمان لانے والوں میں سے ہو جاتے. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا لَوْلَا أُوتِيَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ مُوسَى. پھر جب ان کے پاس ہماری جناب سے حق آ گیا تو انہوں نے کہا، اسے بھی کیوں نہ وہی کچھ دیا گیا جو موسیٰ کو دیا گیا تھا. اَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلِ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ. اور کیا انہوں نے اس کا انکار نہیں کیا تھا جو اسے پہلے موسیٰ کو دی گئی تھی؟ انہوں نے کہا، دونوں جادوگر ہیں، انہوں نے ایک دوسرے کی مدد کی ہے. انہوں نے کہا، یقیناً ہمارے کا انکار کرنے والے ہیں. قُلْ فَاتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِندِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعُوا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. آپ کہہ دیں کہ پھر تم ہی اللہ تعالیٰ کی جناب سے کوئی کتاب لاؤ جو ہدایت میں ان دونوں ہی سے بہتر ہو، میں اس کی پیروی کروں گا اگر تم واقعی سچی ہو. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ. پھر اگر وہ آپ کی بات قبول نہ کریں تو آپ یقین کریں کہ وہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے بغیر ہی اپنی خواہش کی پیروی کرتا ہے؟ بلا شبہ اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. علم کے بغیر نفس کی بات ماننے والا خواہش پرست ہوتا ہے. خواہش پرست علم کے بغیر، دلیل کے بغیر، صرف دل کی ماننے والا، نفس کی ماننے والا، نفس کے پیچھے چلنے والا دراصل اپنی خواہش نفس کو الہ بنائے ہوتے ہیں، اس کی پوجا کر رہا ہوتا ہے. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. بلا شبہ یقیناً ہم نے یہ بات پہنچا دی ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِن قَبْلِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ. جن لوگوں کو ہم نے اس سے پہلے کتاب دی ہے وہ اس پر ایمان لاتے ہیں. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِن قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. جب انہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو وہ کہتی ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یقیناً ہمارے رب کی جناب سے وہ حق ہے، یقیناً ہم تو اس سے پہلے ہی فرما بردار ہیں. اولئک یؤتون اجرهم مرتین بما صبروا ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ ومما رزقناهم ينفقون. یہ وہ لوگ ہیں کہ انہیں ان کا اجر دو مرتبہ دیا جائے گا اس کے بدلے جو انہوں نے صبر کیا. وہ برائی کو بھلائی سے دور کرتے ہیں اور ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. سوال ہے، محسن کون ہوتے ہیں؟ برائی کا بدلہ بھلائی سے دو، چاہے رویے میں ہو، اخلاق میں ہو، زبان پر ہو، ہاتھ پر ہو، کسی بھی طرح سے برائی کا بدلہ بھلائی سے دینے والا انسان محسن ہوتا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ عَرَضُوا عَنْ وَقَالُوا لَنَا عَمَالُنَا وَلَكُمْ عَمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. جب وہ بیہودہ بات سنتی ہیں تو اس سے منہ موڑ جاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، تمہیں سلام ہو، ہم جاہلوں کو نہیں چاہتے. اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ
وَهُوَ عَلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ یقیناً آپ جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے مگر اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے وہ ہدایت پانے والوں کو زیادہ جاننے والا ہے وَقَالُوا إِنَّ اتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نَتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا انہوں نے کہا اگر ہم تمہارے ساتھ ہدایت کے ہم ہی پیروی کریں اَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَكُمْ حَرَمًا آمِنِي يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ رِزْقًا مِنْ لَدُنَّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ تو اپنی زمین میں سے ہم اجک لیے جائیں گے اور کیا ہم نے انہیں ایک پرامن حرم میں جگہ نہ دیں جس کی طرف ہماری جناب سے رزق کے طور پر ہر قسم کے پھل کھینچ کر لائے جاتے ہیں لیکن ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں وَقَمْ أَحْلَقْنَا مِرْقَ مِنْ قَرْيَةٍ بَقِرَتْ مَعِيشَتَهَا فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَمْ مِنْ بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ اور کتنی ہی بستیاں ہم نے ہلاک کر دی جو اپنی معیشت پر اتراتی تھی تو وہ ان کے گھر ہیں جو ان کے بعد کم ہی آباد ہوئے اور ہم ہی وارث ہونے والے ہیں وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى نَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا آپ کا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا نہیں یہاں تک کہ ان کے مرکز میں رسول بھیج دے جو انہیں ہماری آیات پڑھ کر سناتا ہے وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ ہم بستیوں کو ہلاک کرنے والے نہیں مگر جب ان کے رہنے والے ظالم ہوں وَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَزِينَتُهَا وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى أَفَلَا تَعْقِلُونَ جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے سو دنیا کی زندگی کا اور اس کی زینت کا سامان ہے جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہترین ہے اور وہ زیادہ باقی رہنے والا ہے تو کیا تم سمجھتے نہیں اَفَمَنْ وَعَدْنَاهُ وَعَدًا حَسَنًا فَهُوَ لَاقِيهِ كَمَنْ مَتَّعْنَاهُ مَتَاعَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ هُوَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنَ الْمُحْضَرِينَ تو کیا وہ شخص جسے ہم نے اچھا وعدہ کیا ہے پس وہ اس کو ملنے ہی والا ہے وہ شخص کی مانند ہے جسے ہم نے دنیا کی زندگی کا کچھ سا فائدہ دیا پھر وہ قیامت کے دن حاضر کیے جانے والوں میں سے ہوگا وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ جس دن وہ اللہ تعالیٰ انہیں پکار کر کہے گا میرے وہ شریک کہاں ہے جن کا تم کو مان رکھتے تھے قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين اغوينا جن پر بات ثابت ہو چکی وہ کہیں گے اے ہمارے رب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا اغوینا کما غوینا تبرعنا الیک ما کانوا ایانا یعبدون ہم نے انہیں ویسا ہی بہکایا جیسے ہم خود بہکے ہوئے تھے ہم آپ کے سامنے برات کا اظہار کرتے ہیں یہ ہماری عبادت قطر نہیں کرتے تھے وَقِيلَ دَعُوا شُرَكَاءَكُمْ فَدَعُوهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَرَأَوُ الْعَذَابَ لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ اور کہا جائے گا اپنے شریکوں کو بلاؤ سو وہ انہیں پکاریں گے تو وہ انہیں کوئی جواب نہ دیں گے وہ عذاب دیکھ لیں گے کاش واقعتاً وہ ہدایت پا جاتے وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَا لَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ جس دن وہ اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا پس فرمائے گا تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا فَعَمِيَتْ عَلِيْهِمُ الْأَنْبَى يَوْمَئِذٍ فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ تو اس دن تمام خبریں ان پر اندھی ہو جائیں گے سو وہ ایک دوسرے سے بھی نہیں پوچھیں گے فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَعَسَىٰ أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ پس رہا وہ جس نے توبہ کی ایمان لایا نیک عمل کیا تو امید ہے وہ کامیاب لوگوں میں سے ہوں گے وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ سُبْحَانَ اللَّهِ وَتَعَالَىٰ عَمَّا يُشْرِكُونَ اور
आपका रब जो चाहता है पैदा करता है और जिसे वो चाहता है मुंतखिब करता है, इन्हें कोई इख्तियार नहीं। अल्लाह ताला पाक है, बहुत बुलंद है उससे जो वो शरीक ठहराते हैं। व रब्बुका यालमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम व मा युअलिनून, आपका रब जानता है जो उनके सीने छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। वहुवल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु लहुल हम्दु फिल औला वल आखिरा वलहुल हुक्मु व इलैहि तुरजऊन, वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी के लिए तमाम तारीफें हैं और दुनिया आखरत में उसी की हुकूमत है और उसी की जानिब तुम लौटाए जाओगे। قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون, अब फरमाए कि तो क्या तुमने देखा अगर अल्लाह तुम पर क़यामत के दिन तक हमेशा के लिए रात तारी कर दे तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है जो तुम्हें रोशनी ला दे, तो क्या तुम सुनते नहीं। बुला रही तुम जाल्लाहु अलैकुम नहार सरमदा इला यौमिल क़यामा, आप फरमाए क्या तुमने देखा अगर अल्लाह तुम पर क़यामत के दिन तक हमेशा के लिए दिन ही दिन कर दे। मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिलैल तस्कुनून फीही अफला तुबसिरून, तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है जो तुम्हें रात ला दे जिसमें तुम सुकून हासिल करो, तो क्या तुम देखते नहीं। وَمِن رَّحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, उसने अपनी रहमत से तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए हैं ताकि उसमें सुकून हासिल करो, ताकि तुम उसके फजल में से तलाश करो और ताकि तुम शुक्र करो। وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمْ أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنتُمْ تَزْعُمُونَ, जिस दिन अल्लाह ताला इन्हें पुकारेगा बस वो कहेगा मेरे शरीक कहाँ हैं जिनका तुम गुमान रखते थे। وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, हम हर उम्मत में से एक गवाह खींच लाएंगे फिर हम कहेंगे अपनी दलील लाओ तो वो जान लेंगे, यकीनन हक अल्लाह ताला के लिए है और वो भी उनसे गुम हो जाएगा जो वो खड़ा करते थे। إِنَّ قَارُونَ كَانَ مِنْ قَوْمِ مُوسَى فَبَغَى عَلَيْهِمْ وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ, यकीन कारून मूसा की कौम में से था बस उसने उनके खिलाफ सरकशी की और हमने उसको इतने खजाने दिए कि यकीन उनकी चाबियाँ बिला शुबा एक ताकतवर जमात पर भारी हुई थी। इज़ क़ाल लहू क़ौमुहु ला तफ़रह इन्ना अल्लाह ला युहिब्बुल फ़रीहीन, जब उसकी कौम ने उसे कहा इतराओ मत यकीनन अल्लाह इतराने वालों को पसंद नहीं करता। वब्तगी फीमा आताक अल्लाहु दारल आखिरा वला तंस नसीबक मिनद दुनिया वअहसिन कमा अहसन अल्लाहु इलैक, जो कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया है उसे आखिरत का घर तलाश करो, दुनिया में अपना हिस्सा मत भुलाओ और एहसान करो जैसा कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ एहसान किया है। बता तब गिल फसाद फिलहाल इन्नल्लाह युहिब्बुल मुफ्सिदीन, जमीन में फसाद तलाश ना करो, अल्लाह फसाद करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا, उसने कहा बिला शुबा ये मुझे एक इल्म की बना पर ही दिया गया है जो मेरे पास है, क्या वो नहीं जानता कि बिला शुबा अल्लाह ताला उससे पहले यकीनन कितनी कौमों को हलाक कर चुका है जो उससे ज़्यादा कुवत वला मुजरिमून, और उससे ज़्यादा जमीयत रखती थी और मुजरमों से उनके गुनाह पूछे न जाएंगे। फ़खरज अला कौमिही फी ज़ीनती, बस वो अपनी कौम के सामने अपनी जीनत में निकला। قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا
ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. جو لوگ دنیا کی زندگی کا ارادہ رکھتے تھے انہوں نے کہا اے کاش ہمارے لیے بھی اسی جیسا سب کچھ ہوتا جو قارون کو دیا گیا, بلا شبہ وہ تو یقیناً بڑی قسمت والا ہے. وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها الا الصابرون. جن لوگوں کو علم دیا گیا انہوں نے کہا افسوس تم پر, اللہ تعالیٰ کا اجر اس کے لیے بہت بہتر ہے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, اور وہ چیز نہیں دی جاتی مگر صبر کرنے والوں کو. فخسفنا به وبداره الارض فما كان له من فئه ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. چنانچہ ہم نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا, پھر اس کے لیے کوئی گرو ایسا نہ تھا جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کرتا, اور نہ وہ خود ہی اپنا بچاؤ کرنے والوں میں سے تھا. اصبح الذين تمنوا مكانه بالامس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. جن لوگوں نے کل اس کے مرتبے کی تمنا تھی وہ ایسے ہو گئے کہنے لگے افسوس یقیناً اللہ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو شادہ کر دیتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے. اے رب العالمین ہمارے رزق کو ہمارے لیے کشادہ کر دے. لولا من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. اگر یہ نہ ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا تو ہمیں بھی ضرور دھنسا دیتا, افسوس یقیناً کافر کامیاب نہیں ہوں گے. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. یہ آخرت کا گھر ہم نے ان لوگوں کے لیے بنایا ہے جو زمین میں نہ بڑا بننے کا ارادہ رکھتے ہیں اور نہ ہی فساد کا, اور انجام کار متقیوں کا ہی ہے. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. جو کوئی نیکی لے کر آیا تو اس کے لیے اس سے بہتر ہے, اور جو شخص برائی لے کر آیا تو جن لوگوں نے بھی برائیاں کی انہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر وہی جو وہ عمل کرتے تھے. ان الذي فرض عليك القران لردوك الى معاد قل ربي اعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. یقینا جس نے آپ پر قرآن کو فرض کیا ہے وہ آپ کو ایک اچھے انجام تک ضرور واپس لانے والا ہے. آپ کہہ دیں میرا رب ہی زیادہ جاننے والا ہے کون ہدایت لے کر آیا اور کون واضح گمراہی میں ہے. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. آپ یہ امید نہ رکھتے تھے کہ آپ پر کتاب اتاری جائے گی مگر آپ کے رب کی جانب سے رحمت ہے, چنانچہ آپ کافروں کے لیے مددگار نہ بنے. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. اور وہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی آیات سے نہ روک دے اس کے بعد کہ وہ آپ کی طرف نازل کر دی گئی ہیں, اور آپ اپنے رب کی طرف بلائیں اور آپ مشرکوں میں سے نہ بنے. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هادئ إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہ پکارے اس کے سوا کوئی معبود نہیں, ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے, فیصلہ اسی کا ہے اور تم اسی کی طرف ہی لوٹائے جاؤ گے. سورۃ العنکبوت اس میں ٹوٹل 69 آیات ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ سورۃ العنکبوت کو مکمل کرتے ہیں آج کے دن میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم الف لام میم. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول
دنیا میں سب سے زیادہ آزمائش کن لوگوں پر آتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء پر، پھر صالحین پر، پھر درجہ بدرجہ عام لوگوں پر، انسان پر آزمائش اس کے دین کے اعتبار سے آتی ہے۔ جتنا وہ دین کے اندر مضبوط ہوگا آزمائشی اتنی ہی زیادہ سخت آئیں گے۔ اگر دین میں پختگی ہو تو آزمائش میں مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے، اگر دین میں کمزوری ہو تو آزمائشیں کم کر دی جاتی ہیں۔ اللہ ہمیں آزمائشوں میں کامیاب کرے۔ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کیا ہے کہ وہ اس پر چھوڑ دیے جائیں گے، وہ کہنے ہم ایمان لائے ہیں اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، یقیناً ہم نے ان لوگوں کو بھی آزمایا جو ان سے پہلے تھے، چنانچہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ضرور جان لے گا جنہوں نے سچ کہا، اور یقیناً وہ جھوٹوں کو بھی ضرور جان لے گا۔ اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ يَسْبِقُونَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ، یا ان لوگوں نے جو برے کام کرتے ہیں یہ گمان کیا ہے کہ وہ ہم سے آگے نکل جائیں گے، بہت برا فیصلہ ہے جو وہ کرتے ہیں۔ من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم، جو شخص اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کا مقررہ وقت ضرور آنے والا ہے، وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ وَمَن جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اور جو کوئی جہاد کرے تو وہ اپنے ہی لیے جہاد کرتا ہے، بلا شبہ اللہ سارے جہانوں سے یقیناً بہت بے پرواہ ہے۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیکیاں کی ہیں یقیناً ہم ضرور ان کی برائیاں ان سے دور کر دیں گے، اور یقیناً انہیں ضرور بہترین جزا دیں گے جو وہ عمل کیا کرتے تھے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کی تائید کی ہے۔ وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اگر وہ دونوں تجھ پر دباؤ ڈالے کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے جس کا تجھے کوئی علم نہیں، تو ان کی اطاعت نہ کرنا، تم سب کو میرے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے، پھر میں تمہیں بتا دوں گا جو تم عمل کرتے تھے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنہم فی الصالحین، جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے ہم انہیں ضرور نیک بندوں میں داخل کریں گے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، لوگوں میں سے کوئی ہے جو کہتا ہے ہم اللہ پر ایمان لائے، پھر جب اللہ کی راہ میں اسے عذاب دی جائے تو وہ لوگوں کے ستانے کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کی طرح سمجھ لیتا ہے۔ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ، یقیناً اگر آپ کے رب کی طرف سے مدد آ گئی تو وہ ضرور کہیں گے کہ یقیناً ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، اور کیا اللہ تعالیٰ ہم کو زیادہ جاننے والا نہیں جو سارے جہانوں کے سینوں میں ہے۔ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، یقیناً اللہ تعالیٰ تو ضرور جان لے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے، اور یقیناً وہ منافقوں کو بھی ضرور جان لے گا۔ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَلَنَحْمِلَ خَطَايَاكُمْ وَمَا هُم بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُم مِّن شَيْءٍ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے ان لوگوں سے کہا جو ایمان لائے ہمارے راستے کی پیروی کرو کہ لازم ہے ہم تمہاری خطاؤں کا بوجھ اٹھا لیں، حالانکہ وہ ان کی خطاؤں میں سے کچھ
کچھ بھی ہرگز اٹھانے والے نہیں بلا شبہ یقیناً وہ جھوٹے ہیں وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ یقیناً وہ ضرور اپنے بوجھ اٹھائیں گے اپنے بوجھوں کے ساتھ دوسرے بوجھ بھی اور قیامت کے دنوں سے یقیناً ضرور پوچھا جائے گا جو وہ گھڑا کرتے تھے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا تو ان میں 50 کم 1000 سال رہا پھر انہیں طوفان نے آ پکڑا اور وہی ظالم تھے فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِّلْعَالَمِينَ پھر ہم نے نوح کو اور کشتی والوں کو نجات دلائی اور اسے جہانوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ اور ابراہیم کو بھیجا جب اس نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈر جاؤ یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو إِنَّمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا وَتَخْلُقُونَ إِفْكًا اللہ کی بجائے تم بتوں کی عبادت کرتے ہو اور تم جھوٹ گڑتے ہو إِنَّ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ لَكُمْ رِزْقًا فَابْتَغُوا عِندَ اللَّهِ الرِّزْقَ وَاعْبُدُوهُ وَاشْكُرُوا لَهُ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ یقیناً اللہ کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ تمہیں رزق دینے کا اختیار ہی نہیں رکھتے سو اللہ تعالیٰ کے پاس سے رزق تلاش کرو اور اس کی عبادت کرو اور اسی کا شکر ادا کرو اسی کی طرف تم واپس لائے جاؤ گے فَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ اگر تم جھٹلاتے ہو تو تم سے پہلے بھی بڑی قومیں جھٹلائی جا چکی ہیں اور رسول پر صاف صاف پیغام پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں اولم یروا کیف یبدئ اللہ الخلق ثم یعیدہ ان ذلک علی اللہ یسیر کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح کی تخلیق کی ابتدا کرتا ہے پھر وہ اس کا اعادہ کرے گا اور پھر یقیناً یہ اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ ثُمَّ اللَّهُ يُنْشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةَ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ آپ کہہ دیں زمین میں چلو پھرو پھر دیکھو کہ اس نے کس طرح تخلیق کی ابتدا کی پھر اللہ تعالیٰ اسے دوسری بار پیدا کرے گا یقیناً اللہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے يُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَيَرْحَمُ مَن يَشَاءُ وَإِلَيْهِ تُقْلَبُونَ وہ جسے چاہتا ہے سزا دیتا ہے جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ نہ تم زمین پہ عاجز کرنے والے ہو نہ ہی آسمان میں اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ يَئِسُوا مِنْ رَحْمَتِي وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات اور اس سے ملاقات کا انکار کیا یہی لوگ میری رحمت سے مایوس ہو گئے یہی لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِ إِلَّا أَنْ قَالُوا اقْتُلُوهُ وَحَرِّقُوهُ فَأَنْجَاهُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ پھر اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ انہوں نے کہا قتل کر دو اسے جلا دو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسے آگ سے نجات دی بلا شبہ اس میں ان کے لیے یقینا نشانیاں ہیں جو ایمان لاتے ہیں وَقَالَ إِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا مَّوَدَّةً بَيْنَكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا اس نے کہا کہ تم نے دنیا کی زندگی میں اللہ کے سوا بتوں کو معبود بنایا ہے دنیا کی زندگی میں اپنے درمیان دوستی کی وجہ سے ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُ بَعْضُكُمْ بِبَعْضٍ وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ قیامت کے دن تم میں سے کوئی دوسرے کا انکار کرے گا تم
میں سے کوئی دوسرے پر لعنت کرے گا آگ تمہارا ٹھکانہ ہوگی اور تمہارے لیے کوئی مددگار نہ ہوگا فآمن لہ لوط وقال انی مہاجر الی ربی انہ هو العزیز الحکیم پھر لوط اس پر ایمان لایا اور ابراہیم نے کہا یقیناً میں اپنے رب کے لیے ہجرت کرنے والا ہوں یقیناً وہ سب پر غالب کا مال حکمت والا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ اسحاق وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب عطا فرمائی اور اس کی نسل میں نبوت اور کتاب رکھ دی ہم نے اسے دنیا میں بھی اس کا اجر عطا کیا اور آخرت میں بھی یقیناً وہ نیک لوگوں میں سے تھا پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِ اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ لوط کو بھیجا جب اس نے اپنی قوم سے کہا یقیناً تم واقعی اس بے حیائی کو آتے ہو جو تم سے پہلے جہانوں میں سے کسی نے نہیں کی اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ یقیناً تم واقعی مردوں کے پاس آتے ہو اور تم راستہ کاٹتے ہو وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنكَرَ فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتِنَا بِعَذَابٍ مِّنَ اللَّهِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ اپنی مجلسوں میں برا کام کرتے ہو تو اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا انہوں نے کہا اگر تم واقعی سچوں میں سے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ قَالَ رَبِّ انصُرْنِي عَلَى الْقَوْمِ الْمُفْسِدِينَ لوط نے کہا اے میرے رب فسادی قوم کے خلاف میری مدد فرما وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا إِنَّا مُهْلِكُو أَهْلِ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ إِنَّ أَهْلَهَا كَانُوا ظَالِمِينَ جب ہمارے فرشتے ابراہیم کے پاس بشارت لائے تو انہوں نے کہا ہم اس بستی کے لوگوں کو یقیناً ہلاک کرنے والے ہیں اس کے بند بشتے یقیناً ظالم ہیں قَالَ إِنَّ فِيهَا لُوطًا قَالُوا نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَنْ فِيهَا لَنُجِيَنَّهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ کانت من الغامرین ابراہیم نے کہا اس میں لوط بھی ہے انہوں نے کہا ہم زیادہ جاننے والے ہیں کہ اس میں کون ہے ہم یقیناً ضرور اسے اور اس کے گھر والوں کو بچا لیں گے مگر اس کی بیوی جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے وَلَمَّا أَن جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا سِيءَ بِهِمْ وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا وَقَالُوا لَا تَخَفْ وَلَا تَحْزَنْ إِنَّا مُنَجُّوكَ وَأَهْلَكَ إِلَّا امْرَأَتَكَ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ جب ہماری فرشتے لوط کے پاس آئے تو وہ ان سے پریشان ہوا اور اس کا دل تنگ ہوا اور انہوں نے کہا ڈرو نہیں اور نہ ہی غم کرو یقیناً ہم تمہیں تمہارے گھر والوں کو رجا دیں گے مگر تمہاری بیوی جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے اِنَّا مُنزِلُونَ عَلَىٰ أَهْلِ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ ہم اس بستی کے باشندوں پر یقیناً آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں اس وجہ سے جو وہ نافرمانی کرتے تھے وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ اور یقیناً ہم نے اس بستی کو کھلی نشانی بنا کر چھوڑ دیا ان کے لیے جو عقل رکھتے ہیں وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَارْجُوا الْيَوْمَ الْآخِرَ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ مدین کی طرف انہیں ان کے بھائی شعیب کو بھیجا تو اس نے کہا میری قوم اللہ کی عبادت کرو آخرت کے دن کی امید رکھو اور زمین میں فساد کرنے والے بن کر نہ پھرو فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ تو انہوں نے اسے جھٹلا دیا ایک زلزلے نے انہیں پکڑ لیا تو وہ اپنے گھروں میں اوندھے کے اوندھے پڑے رہ گئے وَعَادًا وَثَمُودَ وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُم مِّن مَّسَاكِنِهِمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ آگ اور ثمود کو ہم نے ہلاک کر دیا اور تم پر ان کی رہنے کی جگہ واضح ہو گئی
شیطان نے ان کے اعمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا، بس انہیں دائرۂ راست سے روک دیا، حالانکہ وہ سمجھدار لوگ تھے۔ وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءكم موسى بالبينات فاستكبروا في الارض وما كانوا سابقين۔ قارون اور فرعون اور حمان کو ہم نے ہلاک کیا، بلا شبہ یقیناً موسیٰ ان کے پاس بولی نشانیاں لے کر آئے تھے، تو انہوں نے زمین میں ایک حد تک انہوں نے تکبر کیا، حالانکہ وہ سبقت لے جانے والے نہ تھے۔ فَقُلْنَا خَذْنَا بِذَنبِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ، تو ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہوں میں پکڑ لیا، پھر ان میں سے بعض پر ہم نے پتھر زدہ ہوا بھیجی، ان میں سے بعض کو بعض زبردست چنگار سے پکڑ لیا۔ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھسا دیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے غرق کر دیا، اللہ تعالیٰ ایسا نہ تھا کہ اوپر ظلم کرتا مگر اپنی جانوں پر وہ خود ہی ظلم کرتے تھے۔ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا ویمنعها البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون، جن لوگوں نے اللہ کے سوا دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں ان کی مثال مکڑی جیسی ہے جو ایک گھر بناتی ہے، یقیناً سب گھروں سے زیادہ کمزور گھر مکڑی کا ہے، اگر وہ جانتے ہوتے مکڑی کے اندر ایک ایسا مادہ پیدا ہوتا ہے جو اس کے منہ سے نکلتا ہے تو ایک باریک دھاگا بنتا ہے جو بال سے زیادہ باریک ہوتا ہے، یعنی ایک نارمل بال اور اس سے بھی زبر کے زیادہ باریک، اور اس باریک دھاگے سے جو گھر بنتا ہے اس گھر کو کون سہارا دیتا ہے، کون اس کو تباہ ہونے سے بچاتا ہے؟ اس لیے اللہ کے سہارے مکڑی کے جالے مکڑی کے گھر سے بھی زیادہ کمزور، وہ تمہیں نہیں سنبھال سکتے، سہارے صرف اللہ کے ہی ہیں، اللہ کے سہارے ہی تمہیں سنبھالیں گے۔ ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء وهو العزیز الحکیم، یقیناً اللہ نے تمام چیزوں کو جانتا ہے جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، وہ سب پر غالب کا مالی حکمت والا ہے۔ وتلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون، یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے ہی بیان کرتے ہیں اور انہیں علم رکھنے والوں کے سوا کوئی نہیں سمجھتا۔ خلق اللہ السماوات والارض بالحق ان فی ذلک لآیة للمؤمنین، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، یقیناً اس میں ایمان والوں کے لیے ایک نشانی ہے۔ اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون، آپ تلاوت کرو اس کتاب میں سے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، نماز قائم کرو یقیناً نماز بے حق ہے برے کاموں سے روکتی ہے، اللہ کا ذکر یقیناً بہت بڑا ہے، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے۔ وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، تم اہلِ کتاب سے جھگڑا نہ کرو مگر انتہائی آسن انداز میں۔ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا وَأُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ان میں سے ظلم کیا اور کہہ دو کہ ہم اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور جو تمہاری طرف نازل کیا گیا، ہمارا معبود تمہارا معبود ایک ہی ہے، ہم سوسی کی فرما برداری کرنے والے ہیں۔ وَقَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمِنْ هَٰؤُلَاءِ مَن يُؤْمِنُ بِهِ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ، اسی طرح ہم نے آپ کی طرف کتاب نازل کی پھر جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی وہ اس پر ایمان لاتے ہیں، ان اہل مکہ میں سے کچھ ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں اور ہماری آیات کا انکار کافروں کے سوا کوئی نہیں کرتا۔ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِن قَبْلِهِ مِن كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَّارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ، آپ اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھتے تھے نہ ہی آپ اپنے دائیں ہاتھ سے لکھتے تھے، تب تو باطل پرست ضرور شک کرتے۔ بَلْ هُوَ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ فِي صُدُورِ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون بلکہ جو لوگوں کے سینوں میں واضح آیات ہیں جنہیں علم دیا گیا اور ہماری آیات کا انکار ظالموں کے سوا کوئی نہیں کرتا وقالوا لولا انزل عليه آيات من ربي قل انما الآيات عند الله وانما انا نذير مبين انہوں نے کہا اس پر اس کے رب کی جناب سے معجزات کیوں نہیں اتارے گئے آپ کہتے معجزات صرف اللہ کے پاس ہیں میں صرف اور صرف کھلا ڈرانے والا ہوں اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمۃ وذکرٰ لقوم یؤمنون کیا انہیں یہ کافی نہیں ہے کہ یقیناً ہم نے آپ پر کتاب نازل کی ہے جو انہیں پڑھ کر سنائی جاتی ہے بلا شبہ اس میں یقیناً رحمت اور نصیحت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان لاتے ہیں قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا یعلم ما فی السماوات والارض والذین آمنوا بالباطل وکفروا باللہ اولئک هم الخاسرون آپ کہتے ہیں میرے اور تمہارے درمیان اللہ کا وقت کافی ہے وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے جو لوگ باطل پر ایمان لائے انہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا وہی خسارے والے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى لَّجَاءَهُمُ الْعَذَابُ وَلَيَأْتِيَنَّهُم بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ آپ سے وہ جلد عذاب مانگتے ہیں اگر ایک مدت مقرر نہ ہوتی تو ان پر عذاب ضرور آ جاتا یقیناً ان پر اچانک آئے گا حالانکہ وہ شعور بھی نہ رکھتے ہوں گے يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ وہ آپ سے جلد عذاب مانگتے ہیں یقیناً جہنم کافروں کو گھیرنے والی ہے يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ جس دن عذاب انہیں ان کے اوپر سے ڈھانک لے گا اور ان کے قدموں کے نیچے سے بھی اللہ فرمائے گا کہ چکھو اس کا مزہ جو کچھ تم کرتے تھے یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعہ فإیّایا فاعبدون اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو بلا شبہ میری زمین بڑی وسیع ہے چنانچہ تم صرف میری ہی عبادت کرو کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون ہر جان موت کو چکھنے والی ہے پھر تم ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا نعم اجر العاملین جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیکیاں کی انہیں ہم ضرور جنت کے اونچے گھروں میں جگہ دیں گے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی ان میں وہ ہمیشہ رہنے والی ہوں گے کیا ہی اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کا الذین صبروا علی ربہم یتوکلون جن لوگوں نے صبر کیا وہ اپنے ہی رب پر بھروسہ کرتے ہیں وقائش من دابت لا تحمل رزقها اللہ یرزقها وإياكم وهو السميع العليم کتنے ہی جانور ہیں جو اپنا رزق اٹھائے نہیں رکھتے اللہ تعالیٰ ہی انہیں بھی رزق دیتا ہے اور تمہیں بھی وہ سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ یقیناً اگر آپ ان لوگوں سے پوچھیں آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا سورج اور چاند کو کس نے مسخر کیا تو یقیناً وہ ضرور کہیں گے اللہ تعالیٰ نے پھر وہ کہاں بہکائے جا رہی ہیں اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم اللہ اپنے بندوں میں سے جس کا چاہتا ہے رزق کو شادہ کرتا ہے جس کا چاہتا ہے تنگ کرتا رہتا ہے بے شک اللہ ہر چیز کو بخوبی جاننے والا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ یقیناً اگر آپ ان سے پوچھیں آسمان سے پانی کس نے نازل کیا پھر اس کے ساتھ زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کیا یقیناً وہ ضرور کہیں گے اللہ تعالیٰ نے آپ کہہ دیں سب تعریف اللہ کے لیے ہے بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعَبٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارُ الْآخِرَةُ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ یہ دنیا کی زندگی کچھ نہیں ہے مگر ایک دل لگی اور کھیل ہے یقیناً آخرت
آخرت کا گھر ہی اصل زندگی ہے. کاش وہ جانتے ہوتے. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. پھر جب وہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اللہ سے دعا مانگتے ہیں عبادت کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے, پھر جب انہیں نجات دے کر خشکی میں لے جاتا ہے تب وہ اچانک ہی شرک کرنے لگتے ہیں. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. تاکہ ہم نے جو انہیں دیا وہ اس کی ناشکری کریں تاکہ فائدہ اٹھائیں سو جلد ہی وہ جان لیں گے. اولم يرون جعلنا حراما حراما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ یقیناً ہم نے حرم کو پورا امن بنایا ہے حالانکہ لوگ ان کے ارد گرد سے اچھ لیے جاتے ہیں, تو کیا وہ باطل پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کرتے ہیں؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْكَافِرِينَ. اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا یا حق کو جھٹلایا جبکہ وہ اس کے پاس آ چکا ہو؟ کیا جہنم میں کافروں کے لیے ٹھکانہ نہیں ہے؟ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوشش کی انہیں یقیناً ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے, اللہ نیک لوگوں کے ساتھ ہے. الحمدللہ پارا اختتام کو پہنچا. الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیتے ہیں اور لائٹیں آف کر دیں تھوڑا سا خشوع کے ساتھ, پوری دھیان سے توجہ سے اپنے اللہ تعالیٰ کی طرف پوری توجہ کر کے آپ نے دعا مانگنی ہے. جب تک آپ کے دعاؤں میں آپ کے لیے توجہ نہیں ہوگی تو دعاؤں میں دھیان ادھر ادھر ہوگا, آپ نے دعاؤں کی غفلت جو ہے غافل دل سے دعا نہیں مانگنی. مانگنی ہے تو پورے یقین پورے دل کے ساتھ پورے دھیان سے اور پوری کوشش کرتے ہوئے تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو قبول بھی کرے اور منظور بھی فرما لے. اللهم تقبل صلاتنا
وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم تقبل صيامنا في شهر رمضان اللهم تقبل صيامنا في شهر رمضان اللهم تقبل منا تلاوه القران المجيد اللهم تقبل منا دوره القران المجيد اللهم تبلغنا التقوى من رمضان اللهم تبلغنا التقوى من رمضان اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم شرفنا بشرافة القران الكريم اللهم اكرمنا بكرامة القران الكريم يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا مالك الملك اے دو جہان کے مالک اللہ اے شہنشاہ رب العالمین اللہ اے پہاڑ و آسمان و زمین کے ذرے ذرے کے مالک اللہ اے ہماری جانوں کے خدا اللہ اے ہمارے بال بچوں کے مالک اللہ اے ہمارے گھر بار کے مالک اللہ اے رب العالمین ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہمیں بخش دے اللہ ہم توبہ کرتی ہیں اے رب العالمین اے اللہ 20 دن ہو گئے اللہ تیرے در پہ روز تجھ سے بخشش مانگتی ہیں اے اللہ تیرے رمضان کے چند دن باقی ہیں اے اللہ ہماری بخشش اور مغفرت کا اعلان آسمانوں پہ کر دے اے اللہ ہماری زندگی بھر کے گناہ کو معاف کر دے اے اللہ ہماری خطائیں معاف کر دے اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور کر دے اے رب العالمین اے الہ العالمین جس دن قرآن شروع کیا تھا اے اللہ دعاؤں کی بڑی فائل لا کے میرے سامنے رکھی ہے اے اللہ میری دعاؤں کی فائل کو قبول کر لے اے اللہ ہم تیرے سامنے جھک کر تجھ سے دعا کرتی ہیں اے میری اللہ کوئی دکھ لے کے آیا ہے کوئی پریشانیاں لے کے آیا ہے کوئی خطائیں لے کے آیا ہے اللہ کوئی رزق روٹی کے مسائل لے کے آیا ہے اللہ کوئی اولادوں کے دکھ لے کے آیا ہے کوئی گھروں کی پریشانیاں لے کے آیا ہے اللہ کوئی بیماری کو دکھ لے کے آیا ہے اے میرے مالک کوئی بال بچوں کے دکھ لے کے آیا ہے اے میرے اللہ آج میرے اس مجمع کی ساری دعائیں قبول کر لے اللہ سب کی خطائیں معاف کر دے اے اللہ سب کے گھروں کو سکون کا نمونہ بنا دے اے اللہ کوئی دنیا کا مارا ہوا کوئی دنیا کا ستایا ہوا کوئی اپنوں کا ستایا ہوا کوئی برادری کا ستایا ہوا اے میرے اللہ سارے گناہ معاف کر دے اے میرے اللہ اللہ مالک دیکھ اللہ تیرے در پہ کیسی کیسی بدیاں آئی ہیں میرے مالک اے شہنشاہ دو جہاں کے مالک اللہ اے میرے مالک تیری دنیا کے گھر بنائے ہوئے کسی گھر پہ بیٹی چلی جائے اللہ لوگ کہتے ہیں بیٹی دروازے پہ آئی ہے اللہ خالی نہیں موڑتے اللہ آج دیکھ اس محفل میں کتنی بیٹیاں تیرے سامنے ہیں اللہ ہاتھ جوڑ کر ہاتھ اٹھا کر آنسو بہا کر اللہ تیری میں اللہ یہ بیٹیاں تجھ سے تیرا دین مانگنے آئی ہیں اللہ دیکھ سفید بال والے بزرگ بھی ہیں اللہ کوئی جھکی قبر والا بھی ہے اللہ تیرے نبی نے کہا جس دعا میں سفید بالوں والے شامل ہو جائیں اللہ تو سفید بال والوں کا حیا رکھتا ہے اے میرے مالک ہمیں معاف کر دے اے اللہ سب کی دعائیں قبول کر لے اے میرے مالک اے الہ العالمین اے رب العالمین بنات الحسنہ کے پروجیکٹ کو منظور کر دے اے میرے اللہ میرے شہر کو قرآن کا شہر بنا دے اللہ میرے علاقے کو قرآن کا علاقہ بنا دے اللہ اس زمین کو قرآن کی دھرتی بنا دے اے میرے مالک میں نے تیرے نبی کے مشن پہ چلی ہوں اے میرے مالک الملک
میں تیرے سے تیرا فضل مانگتی ہوں. اے اللہ مشن مصطفیٰ میں مجھے کامیابی دے دے. اے میرے مالک میرے شہر کے لوگ قرآن سے دور ہیں, اللہ عورتیں قرآن سے دور ہیں. اے میرے اللہ میں خواتین کو قرآن سے جوڑنا چاہتی ہوں, قرآن سہارا بنانا چاہتی ہوں, قرآن جیون ساتھی بنانا چاہتی ہوں. اے اللہ قرآن زندگی کا ساتھی ہے, موت کا ساتھی ہے, قبر کا ساتھی ہے. اے اللہ جب یہ قرآن آیا ہی نہ تو کیسا ساتھی بنے گا. اے اللہ میں بوڑھوں کی زندگیاں, میں جوان عورتوں کی زندگیاں, میں بچیوں کی زندگیاں قرآن کے لیے جوڑنا چاہتی ہوں. اے اللہ میرے شہر کو بنات الحسنہ قرآن یونیورسٹی دے دے. اے اللہ یونیورسٹیاں تو بڑے بڑے شہروں میں ہوتی ہیں, اے اللہ میرے اس پسماندہ علاقے کو, اس غریب علاقے کو علم کی یونیورسٹی دے دے, قرآن یونیورسٹی دے دے. اے اللہ گھروں کے گھر قرآن سے خالی ہے, اولادیں آج نافرمان ہو چکی ہیں. اے میرے اللہ ساری زندگی اولادوں کو دنیا کی تعلیم دی, اللہ تیرے قرآن کے لیے ٹائم نہ بچا, اپنی جوانیاں دنیا پہ لگا دی. اے میرے مالک ہم توبہ کرتے ہیں, اے اللہ یہ رمضان اللہ میرے لیے خالص بنا دے, اللہ یہ رمضان میری توبہ کا رمضان بنا دے, اللہ میری مغفرت کا رمضان بنا دے, اللہ جتنے اٹکے کام ہیں اللہ سب کے درست کر دے, اے اللہ سب کی خطائیں معاف کر دے. اے اللہ یہ قرآن کا گھر, یہ قرآن کا پلیٹ فارم اللہ اسے پوری دنیا میں عام کر دے, اللہ دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دے. اے میرے مالک میں قرآن کے لیے در بدر ہوں اللہ, کبھی کس جگہ پہ کبھی کس جگہ پہ. اے مولا میں عورت ذات تیرے لیے قرآن کے لیے ایک قرآن کی چھت مانگتی ہوں. اے میرے مالک ہمیں اپنی قرآن کی ایسی چھت نصیب کر دے, اللہ میرے علاقے کو میرے شہر کو قرآن کا مرکز دے دے. اے میرے اللہ قرآن کا ایسا ادارہ دے دے. اے مالک جہاں سے لاکھوں زندگیاں قرآن سے جڑ جائے. للہ ملک السماوات والارض, اے اللہ زمین تیری آسمان تیرا, خزانوں کا مالک تو ہے اللہ. اللہ میں لوگوں سے فنڈ نہیں, اے اللہ میں تیرے سے تیرا فضل مانگتی ہوں. اے میرے مالک اپنے فضل سے میرے علاقے میں قرآن کا راج عام عام کر دے, اللہ گھر گھر تک یہ آواز پہنچا دے. اے اللہ سب کی دعائیں قبول کر لے, اے اللہ سب کے دکھ درد دور کر دے, اللہ سب کی پریشانیاں دور کر دے, اللہ اولاد والوں کی اولادوں کو نیک ہدایت دے دے, اللہ جو محروم ہے اللہ ان کو نیک اولادیں عطا کر دے. اے میرے مالک اس رمضان میں وہ سارے دعائیں سن لے اللہ جو آج سے کئی سال پہلے قبول نہ ہو سکی. اے میرے اللہ میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں. اے میرے اللہ ہمیں امی ہمارا جیسی شجاعت دے دے. اے اللہ تیرے نبی کا دین آج بھی عورتوں کو بلا رہا ہے, کہاں ہے امی ہمارا جیسی شجاعت؟ اے اللہ میرے نبی کے ساتھ امی ہمارا نے میدان جنگ میں بھی ساتھ دیا, خود تیر سہے. اے اللہ ہم آج عورتیں تیرے نبی کے دین میں قربان ہونا چاہتی ہیں. اے اللہ ہماری دعائیں قبول کر لی. اے اللہ خالی ہاتھ نہ لٹانا. اے مالک دیکھ یہ میری ایک پنچایت ہے اللہ جو تیرے در پہ آ کے بیٹھی ہے اللہ. اللہ پنچایتوں کی بات مانتے ہیں اللہ, اللہ پنچایتوں کی بڑی ویلیو ہوتی ہے اللہ. اللہ ان ماؤں کی دعاؤں کو سن لے اللہ, ان ماؤں کو اماموں کی مائیں بنا دینا. اے اللہ یہ قرآن ان کی نسلوں تک زندہ رکھنا, اے اللہ ان کو قرآن سے جوڑ دینا. اے اللہ اے رب العالمین ہمیں قرآن کی مائیں بنا دے, اے اللہ اپنے نبی مشن مصطفیٰ پہ چلنے کی توفیق دے دے. اے اللہ آج ہم کیسی مائیں ہیں اللہ, اللہ اپنی اولادوں کو دنیا کے لیے قربان کر دیتی ہے. اے اللہ نہ سکھایا تو قرآن نہ سکھایا. اے میرے مالک اے میرے اللہ ہمیں اپنی اولادوں کو اپنے نبی کا وارث بنانے کی توفیق دے دے. اے میرے مالک میں اس علاقے میں تیرے گھر بنانا چاہتی ہوں اللہ, اللہ مجبوری سے نہیں اللہ شوق سے. اے میرے مالک ہم گناہ گاروں سے اپنا گھر بنوا لیں,
اللہ ہمیں توفیق دے دے اے اللہ, ہم گناہ گاروں کو اپنا گھر بنانے کی توفیق دے دے. اے میرے مالک, بنات الحسنہ کی محنتیں قبول کر لے. اے اللہ اس پلیٹ فارم کی حفاظت کر دے. اے اللہ بڑی محنتیں کی ہے اللہ, جیسے چڑیا گھونسلہ بناتے ہیں اللہ دن رات کی محنتیں ہیں. اے اللہ میں نے اس قرآن کے لیے بڑے الزام سہے, تانے برداشت کیے ہیں. اے اللہ میں بھی قوم کی بیٹی ہوں اللہ, فٹا باس والوں کی بیٹی ہوں اللہ. اللہ میرا قصور کیا ہے اللہ کہ میں تیرے نبی کے مشن پہ چلی ہوں. اے میرے اللہ, میں توحید و سنت کی بیٹی ہوں اللہ, مجھے اس شہر میں سرخرو کر دے. اے میرے مالک, آج میرا حال وہی ہے اللہ جو کسی دور میں عزیز مصر کا حال تھا اللہ. اے اللہ مجھ پہ رحم کر دے اللہ, مجھ پہ کرم کر دے. اے اللہ, اے اللہ عزتیں سب کو پیاری ہوتی ہیں. اے میرے اللہ, قرآن کی خاطر تو کردار کشیاں بھی لوگوں نے کی اللہ. اے اللہ انگلیاں بھی اٹھائیں اللہ, گھروں کو برباد بھی کیا اللہ. اے اللہ, کوئی ظلم ایسا نہیں اللہ جو تیرے قرآن کے راستے میں رکاوٹ نہ بنا ہو. اللہ تھک گئے ہیں, اللہ ٹوٹ گئے ہیں اللہ, ہم گرنے لگے ہیں اللہ, ہمیں گرنے سے بچا لے یا اللہ, ہمیں تھام لے اللہ. بچہ گرنے لگے تو ماں سنبھال لیتی اللہ. اللہ تو تو ماں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے اللہ. اللہ ہمیں ٹوٹنے سے بچا لے اللہ. اللہ میرے پلیٹ فارم کو سرخرو کر دے. اللہ میرے شہر کے لوگوں کو اس سے جوڑ دے اللہ. اللہ تیرے نوح کی تڑپ لے کے بیٹھی ہوں اللہ. اللہ تیرے پیغمبروں کی دعوتوں میں بھی اللہ قوم نے کان در دیتی اللہ. اے میرے اللہ, آج اس پلیٹ فارم کو اپنے ہی کرانے والے ہیں اللہ, اپنے ہی روڑے اٹکانے والے اللہ. اے میرے اللہ, اے میرے مالک, اے اللہ مسلمان اور مومنوں کا ساتھ نصیب کر دے. اے میرے اللہ, اے میرے اللہ, میری قوم کو نیک ہدایت دے دے. اے اللہ دیکھ, مائیں آئی ہے اللہ. اے اللہ بیٹیاں آئی ہے اللہ, بزرگ مائیں آئی ہے اللہ. اللہ سب کی لاج رکھنا اللہ, سب کی عزتیں رکھنا اللہ, سب کے کام آسان کر دینا اللہ. یہ اٹھے ہاتھ اللہ, ہاتھ نیچے کرنے سے پہلے پہلے اللہ ہماری دعائیں قبول کر لے اللہ. ہم گناہ گار ہیں اللہ, مجرم ہیں اللہ, خطا کار ہیں اللہ. اللہ تیرے در پہ آ کے بیٹھے اللہ. اللہ کئی دنوں سے مسلسل مانگ رہے ہیں اللہ. اے میرے مالک, میرے شہر پہ قرآن کے بدلے اپنی رحمتیں برسا دے. اے میرے اللہ, پوری دنیا میں بنات الحسنہ کو عام کر دے. اے اللہ, یہ قرآن کا گھر ہے اللہ, یہ تیرے نبی کی سنت کا پلیٹ فارم ہے اللہ. اے میرے مالک, اے میرے مالک, تو نے تاریخ بتاتی اللہ, جہاں پہ عورتیں کھڑی ہوتی ہیں اللہ تو عورت کی بڑی عزت رکھتا ہے اللہ. اے میرے مالک, میں آسیہ کی زندگی کو دیکھتی ہوں تو تو نے اس کو سرخرو کیا. میں مریم کی پاک دامنی دیکھتی ہوں اللہ, سارا زمانہ مریم کے خلاف ہو گیا, اللہ تو نے اس کو سرخرو کر دیا. اے میرے مالک, یہ تہمتیں تو نبیوں کی بیویوں میں بھی آئی تھی اللہ, تم نے سرخرو کر دیا. اے میرے مالک, آج میری گود میں قرآن ہے, میرے ہاتھ میں قرآن ہے, میرے زبان پہ قرآن ہے. اللہ اس قرآن کی بدولت, اے میرے مالک, مجھے سرخرو کر دے. اے اللہ مخالفتیں بند کر دے اللہ, عداوتیں ختم کر دے. اے میرے مالک, جو توحید کی آواز ہے اللہ, اس کو قبول کرنے والا بنا دے اللہ. گھر والوں کو ہدایت دے دے, برادری نسلوں کو ہدایت دے دے. اے میرے مالک, میرا بیٹا تیرے دین پہ قربان ہے اللہ, میری زندگی کا منٹ منٹ اللہ تیرے قرآن کے لیے وقف ہے اللہ, گھرانہ وقف ہے اللہ, کنبہ قبیلہ وقف ہے اللہ. اے میرے مالک, ہم پہ رحم کر دے. اے میرے مالک, میں اس مجمع بھری محفل میں اللہ تجھے گواہ بناتی ہوں اللہ. اللہ میری زندگی کی آخری سانس تک اللہ تیرے اسلام کے لیے وقف ہے اللہ. اے میرے مالک, یہ قرآن کی آواز گھر گھر تک پہنچا دے اللہ. ہم توبہ کرتے ہیں اللہ, ہمیں معاف کرتے اللہ, سب ماؤں کی دعائیں قبول کر لیں اللہ, سب کی
تمنائیں قبول کر لیں اللہ, سب کو نواز دے اللہ, اللہ سب کے دکھ درد دور کر دے, اللہ سب کی مشکلیں حل فرما دے. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد کریم, ربنا تقبل منا انکا انت سمیع العلیم, وتب علینا انکا انت التواب الرحیم. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. امين امين يا رب العالمين. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.